अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं अम्बरीन अब्दाल का नावल पढ़ने जा रही हूँ, जिसका नाम है शहर तमन्ना की आखिरी आरज़ू। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा, मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं फिर। हॉल कमरे में मौजूद तमाम नफूस उसकी जानिब हैरत से मुंह खोले देख रहे थे। एक शाहीन बेगम थी जिनके चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार थे। वो शर्मिंदगी से सर झुकाए यूं बैठी थीं जैसे सबसे बड़ी मुजरिम वही हों। एक वासिला थी जिसके चेहरे पर मौजूद इत्मीनान पहले से ज्यादा बढ़ गया था। वो इत्मीनान से उठी थी कि पत्थर बने सभी इफरात में जैसे सांस फूंक दी गई थी। वाह भाई वाह, भी मेंढकी को भी जुकाम हो गया। रिदा ने पहला तीर निकाला और निशाने पर छोड़ दिया। फायजा बेगम ने तीखी निगाह मीर साहब पर डाली तो वो बेचारे पहलू बदल कर रह गए। वैसे इस इनकार की कोई खास वजह? रिदा ने नज़ाकत से दुपट्टा शाने पर डालते हुए इस्तफसार किया। बज़ाहिर इत्मीनान से खड़ी वासिला अंदर से किस कदर घबरा रही थी, वो सिर्फ वही जानती थी। उसकी नज़रें रिदा भाभी से हटकर शर्मिंदा सी बैठी अम्मा की जानिब उठी थी। बेचैनी से अब वो अपनी उंगलियां चटकाने लगी थी। खाला जान, आपको भी औकात देख कर बात करना चाहिए थी। कुछ लोगों की इतनी औकात नहीं होती जितना उन्हें नवाजने का सोचा जाता है। आपने और खालू जान ने क्या सोचकर? इससे पहले रिदा अपनी बात मुकम्मल करती मीर साहब ने उसे टोक दिया। मेरे ख्याल में ये एक तजवीज़ है जो मैंने शाहीन और वासला के सामने रखी है। उसे मानना या ना मानना उनकी मर्जी है। तुम्हें कोई हक नहीं कि बहू के तुम वासला या शाहीन के बारे में इस तरह बात करो, मीर साहब ने गुस्से से कहा। फायजा बेगम का जी चाहा अपना माथा पीट ले। जब वासला ने खुद इनकार कर दिया है तो रिदा को बुराई अपने हिस्से में लाने की क्या जरूरत है? मगर रिदा, इससे पहले कि वो कुछ बोलती, वहाज और उसका भाई लाउंज में दाखिल हुए। वो दोनों हंसी मुस्कुराते लाउंज में आए, मगर लाउंज में फैली गैर मामूली खामोशी को महसूस किए बिना न रह सके। क्या हुआ, सब खैर तो है? शहवार ने पहले माँ और फिर मीर साहब के चेहरे की जानिब देख कर सवाल किया और वासला के पास से गुजरता हुआ सोफे पर जा बैठा। इससे पहले कि कोई कुछ बोलता उकबी दरवाजे से होकर लाउंज से बाहर निकल गई। वहाज ने उसकी जानिब देखा, फिर भाई के पास जाकर बैठ गया। क्या हुआ, सब खैरियत है? वहाज ने बाप से इस्तफसार किया। वासला लाउंज की उकबी जानिब बैठी खिड़की में जा खड़ी हुई थी। लाउंज की बस यही खिड़की पिछले सहन में खुलती थी और शोमई किस्मत इस वक्त खुली भी थी। वासला जानना चाहती थी वो सब उसके इनकार के बाद उसकी माँ से क्या बात करेंगे। वासला ने इनकार कर दिया है। फायजा बेगम ने कहा, किस बात से? वहाज ने फोन से निगाह हटाकर सवाल किया। भाभी, वो बच्ची है, नादान है, मैं उसे समझाऊंगी। शाहीन ने इस सब में पहली बार कुछ कहना चाहा और मदद तलब निगाहों से भाई की जानिब देखा। क्या समझाओगी तुम उसे? इतनी बच्ची या नादान नहीं है वो, मीर साहब। वासला वाजे तौर पर वहाज के लिए इनकार करके गई है। क्या उसके बाद कुछ समझाना बनता है? वो सांस लेने को रुकी थी। वहाज ने हैरत से सर उठाकर सबकी जानिब देखा। वासला ने इनकार कर दिया था। यूं सबके बीच रिश्ते दिली रजामंदी से होते हैं, जोर ज़बरदस्ती से नहीं। अगर वास्ता ने इनकार कर दिया है तो मेरा ख्याल है हमें अभी इसी वक्त इस बात को ख़त्म कर देना चाहिए। हम सब के लिए बेहतर होगा। फायजा बेगम ने बात मुकम्मल करके सबकी तरफ तायदी नज़रों से देखा था। शहवार के भिंचे हुए लब खुले थे, तने हुए आसाब ढीले पड़े थे। उसके लब मुस्कुराहट के से अंदाज में फैले थे। असबाब में सर हिला। उसके साथ उसकी शरीक हयात ने खूब तायदी अंदाज में सर हिलाया, जबकि वहाज के आसाब तन गए थे। उसने बाप की जानिब देखा। उसने और बाबा ने कब सोचा था कि वासला ऐसा भी कर सकती है? मगर सोचने से क्या होता है, अनहोनियां भी तो होती हैं। ठीक है, फिलवक्त बात यहीं ख़त्म कर दो, मीर साहब ने हाथ उठाकर कहा और उठकर अपने कमरे की जानिब चल दिए। वहाज, मैंने तुम्हें पहले भी कहा था, शादी एक ही बार होती है, इसलिए सोच समझ कर फैसला करो। दुआ अच्छी लड़की है, खूबसूरत है, पुरएतमाद है और सबसे बढ़कर ग्रीन कार्ड होल्डर है। और सबसे बड़ी बात, तुम्हें पसंद करती है, तुम्हारे साथ यहाँ आकर रहने के लिए तैयार है। वासला ने पाँव उठाकर माँ की जानिब देखा, जो सख्त सदमे में बैठी थी। अम्मी यहाँ क्यों बैठी हैं? उठ क्यों नहीं जाती? सोचते हुए वो पीछे हटी। बेटी के इनकार से वो टूट गई थी। जब वासला ने इनकार किया था, उनकी खुशी से लबरेज चेहरे पर दुख की लहर दौड़ गई थी। वासला ने दुपट्टे के कोने से चेहरा और नम आंखें साफ की और सहन के कोने में बनी सीढ़ियों से होती हुई छत की जानिब चली गई। साफ सुथरी टाइलों वाली छत चमक रही थी। वासला छत पर बने कमरे में आ गई। आंखों की नमी अब कतरों में ढल कर बह रही थी। ये कमरा अमूमन घर का फालतू सामान रखने के लिए इस्तेमाल होता था, मगर कोई ना जानता था ये वासला की पनाहगाह भी थी, जहां वो माँ से छुपकर रोने आई थी। एक साइड पर टेक लगाकर बैठ गई, टांगे समेट कर उसे सीने से लगा ली। घुटनों पर सर रख कर वो रो रही थी। रोना कितना फरहत अंगेज होता है, ये कोई इस वक्त वासला से पूछता
जो दर्द वो किसी से ना कह पाती थी वो आंसुओं के साथ बहा देती थी। वो जाने कितनी देर यूं ही बैठी रोती रही थी। वो पसीने में शराबोर थी। अगस्त का महीना था। मौसम में हब्स बढ़ता जा रहा था। पंखे के बगैर रहना मुश्किल था, मगर उसे किसी चीज का होश न था। 1.5 घंटे बाद उसने उठकर दुपट्टे से आंसू साफ किए। वो इस वक्त माँ को मनाने का सोच रही थी, किसी तरह उसकी माँ पुरसकून हो जाए। खुद को रिलैक्स करते हुए वो माँ को मनाने के लिए उठी और स्टोर से बाहर निकलने लगी। वो जो ही बाहर निकली उसकी सांस थम गई। दरवाज़ा बंद करके उसे नज़रअंदाज करते हुए वो सीढ़ियों की जानी बढ़ी। जब वहाज उसके रास्ते में आ खड़ा हुआ, वहाज भाई प्लीज़ मुझे जाने दें, उसने रुंधी हुई आवाज़ में कहा। वासला, तुम इतनी मासूम नहीं हो जितनी बनती हो। अगर बाबा ने तुमसे बात कर भी ली थी तो खामोश रहती। क्या ज़रूरत थी भाभी के सामने ये सब तमाशा लगाने की? तुम टाल भी तो सकती थी। वहाज सख्त गुस्से में था। क्यों टालती? जो मेरे दिल में था मैंने कह दिया। कम गो वासला इस वक्त तिड़क कर बोली थी। गुस्से में बिफरा वहाज एकदम नरम पड़ा था। आर यू ओके? उसने नरमी से पूछा। हाँ ठीक हूँ मैं। रास्ता दे, मुझे नीचे जाना है। उसे सख्त उलझन हो रही थी। वहाज उसे जांचती और खोजती निगाहों से देख रहा था। उससे पहले वो कुछ बोलती वहाज यकदम उसके सामने हुआ हुआ था। क्या इस इनकार की वजह जान सकता हूँ? नहीं, मगर मैं जानना चाहता हूँ। ज़रूरी नहीं कि हर इनकार की कोई वजह हो, और अगर हो भी तो मैं आपको क्यों बताऊं? वहाज के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ी, मगर उसने रुख मोड़कर अपनी मुस्कुराहट छुपाने की कोशिश की और कामयाब भी रहा। वासला भी रुख बदलकर डूबते सूरज की जानिब देख रही थी, जिसकी किरणें गहरी सुर्ख और नारंगी दिखाई दे रही थी। वहाज ने पहले सूरज फिर वासला की सिमत देखा। जब से उसके रिश्ते की बात चली थी, वहाज ने देखा था उसकी दूधिया रंगत में सुर्खी उतर आई थी। वो वहाज के सामने कम आती थी, मगर वहाज का दिल चाहता था वो बार बार उसके सामने आए। वासला, ये बाबा की ख्वाहिश है, पुप्पो की ख्वाहिश है, और सबसे बढ़कर मैं भी यही चाहता हूँ, मगर मैं ये नहीं चाहती, वासला ने दृष्टि से कहा। तो वहाज के चेहरे पर नरमी के आसार गायब हो गए थे। वो अब गुस्से से वासला को देख रहा था। बदतमीजी मत करो। तो आप भी जिद मत करें। मैं आपसे शादी नहीं करूंगी। अगर आप दुनिया के आखिरी मर्द हों तब भी नहीं। मुझे उम्मीद है आप मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगे। हाँ, मामू को भी समझा दें। जहाँ तक बात है आपकी फूफो की, उन्हें मैं समझा लूंगी। वो मेरी माँ है, मेरी खुशी में खुश होने वाली। वासला कहकर वहाज के पास से गुजरती हुई सीढ़ियाँ उतर गई। वो काफी देर वहीं खड़ा रहने के बाद वापस अपने कमरे में आया, अपना सामान पैक किया और बाबा के पास चला गया। कुछ देर उनसे हल्की फुल्की बातों के बाद उसे अपने जाने की इतला दी। इतनी जल्दी क्या है? कुछ दिन रुक जाओ। अभी कल ही तो आए हो। फाइजा बेगम की आंखें भर आ गईं। सर की कॉल आई है, इसलिए मुझे जाना है। फिर आऊंगा और ज्यादा दिन के लिए आऊंगा। उसने माँ के कंधों के गिर्द अपनी बाहें फैलाते हुए मोहब्बत से कहा। इतने दिन बाद आते हो और अब जा भी रहे हो? मीर साहब ने मेज पर कप रखते हुए कहा। एक ऑफिसर की जिंदगी ऐसी ही होती है बाबा जान, कभी यहाँ तो कभी वहाँ। एक तो मैं तुम्हारी इस जॉब से बहुत तंग हूँ। क्या होता घर तुम भी शहवार के साथ अपने बाबा का बिजनेस संभाल लेते। कम से कम दोनों भाई मेरी आंखों के सामने तो होते। फायजा बेगम कहते हुए रो पड़ी थी। बाबा प्लीज अपनी बेगम को समझाएं कि यूं मुझे इमोशनल ब्लैकमेल ना करें, उसने मुस्कुराते हुए कहा और मोबाइल जेब से निकालकर उसकी जानिब देखने लगा। तुम वासला की वजह से जा रहे हो ना? सच बताना। क्यों? वासला की वजह से क्यों जाऊंगा? वहाज ने मोबाइल से निगाह उठाकर माँ की जानिब देखा। क्योंकि उसे इनकार कर दिया है, उन्होंने धीमे लहजे में कहा। उफ अम्मा, मैं आपको शक्ल से इतना घामड़ और बेवकूफ़ लगता हूँ कि ऐसा करूँगा? जहाँ तक इस रिश्ते की बात है, ये बाबा की ख्वाहिश थी और मैंने सर झुकाया। हाँ या ना करना उसका हक है, और उसने अपना हक इस्तेमाल किया। वैसे भी आप खुद ही तो कहती हैं रिश्ते बाहमी रजामंदी से बनते हैं, जोर ज़बरदस्ती से नहीं। आप मेरी बात से मुतमईन हुई है या नहीं? उसे उठते हुए कहा। फायजा बेगम चंद लम्हों के लिए खामोश रही। मुझे अपने बेटे और उसकी सोच पर फख्र है। जाने ये मेरी कौन सी नेकी का सिला है, मेरे साहब ने फख्र से कहा। तो वह आज उनके गले लग गया। तुम कहो तो मैं दुआ के लिए बात करूं? फायजा ने करीब आकर कहा। नहीं अम्मी, अभी नहीं, अभी रुक जाए। क्यों रुक जाऊं? कब करोगे शादी? तुम्हारी उम्र में शहवार 2 बच्चों का बाप बन चुका है और तुम अभी तक कवारे घूम रहे हो। फायजा बेगम खपा हुई। आपको मेरी आज़ादी क्यों नहीं पसंद? वहाज ने मासूमियत से कहा। बस मैंने कह दिया, मैं कल ही इमरान भाई से दुआ के लिए बात करूंगी। फायजा बेगम ने जिद्दी अंदाज में कहा। अम्मी प्लीज कुछ दिन रुक जाए। वहाज ने माँ को अपने साथ लगाकर कहा। फायजा कुछ कहना चाहती थी, मगर खामोश हो गई। वह आज माँ बाप से मिलकर बाहर आया और सामने बने कमरे की जानिब चल दिया ताकि फुप्पो से मिल सके। इस वक्त वो वासला का सामना नहीं करना चाहता था, मगर मजबूरी थी। वो जानता था अगर वो फुप्पो से मिले बगैर चला गया वो खुद को मुजरिम समझती रहेंगी। इसलिए हिम्मत मुजतमा करके जब्त किया और दरवाजे पर दस्तक दी। फुप्पो सर तक चादर लपेटे लेटी थी। वास्ता सोफे पर बैठी अपने बालों की लट को उंगली पर लपेट रही थी। वो उसको अंदर आता देख कर फौरन उठ खड़ी हुई।
پھپھو سو رہی ہیں، میں ان سے ملنے آیا تھا۔ وہ اسے نظر انداز کرتے ہوئے کمرے میں ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ واصلہ خاموشی سے کھڑی تھی۔ شاہین بیگم کہاں سو رہی تھی، وہ تو بیٹی سے ناراض ہو کر لیٹی ہوئی تھی۔ وحاج کی آواز سن کر فوراً اٹھ بیٹھی۔ آپ جاگ رہی ہیں پھپھو؟ انہیں اٹھتا دیکھ کر وحاج فوراً ان کے قریب آیا۔ میں آپ سے ملنے آیا تھا، واپس جا رہا ہوں۔ ابھی کل ہی تو آئے تھے اور ابھی واپس بھی جا رہے ہو؟ وہ حیرت سے کہتے ہوئے بیڈ سے نیچے اتری۔ ہاں، وہ ایمرجنسی میں جانا پڑ گیا ہے، کال آئی تھی، جلد واپس آؤں گا، یا آپ واصلہ کے ساتھ آئیے گا، مجھے بھی اب گورنمنٹ کی طرف سے گھر مل گیا ہے۔ شاہین بیگم نے اس بات میں سر ہلایا، آنسو ان کی آنکھوں سے ٹپک رہے تھے۔ ارے پھپھو، آپ کیوں رو رہی ہیں؟ بہاش نے انہیں اپنے ساتھ لگاتے ہوئے ان کے گالوں پہ ٹپکتے آنسو صاف کیے۔ واصلہ نے تڑپ کر سر اٹھایا اور ماں کی جانب دیکھا۔ مجھے معاف کر دو بیٹا، میں شرمندہ ہوں۔ کم آن پھپھو، آپ خواتین کتنا سوچتی ہیں۔ ایک بات ہوئی، واصلہ کو نہیں قبول تو بس ختم ہو گئی، اس میں رونے یا شرمندہ ہونے کی کیا بات ہے؟ آپ فکر نہ کریں، ہم بہت اچھا لڑکا دیکھ کر واصلہ کی شادی کر دیں گے، پھر آپ میرے ساتھ رحیم یار خان چلنا، ہم دونوں وہاں رہیں گے، اور آپ مجھے مزے مزے کے کھانے بنا کر کھلانا، یقین مانے شیف کے ہاتھوں کے کھا کھا کر تنگ آ چکا ہوں۔ وحاج نے معصومیت سے کہا تو شاہین بھی مسکرا دی۔ اتنے میں وحاج کے موبائل پر بیل ہوئی۔ اس نے موبائل اسکرین کی جانب دیکھا اور یس کا بٹن دبایا اور وہ مقابل سے بات کرنے لگا۔ اوکے، میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں، کہہ کر اس نے فون بند کیا اور دوبارہ پھپھو کی طرف متوجہ ہوا۔ اوکے، میں اب چلتا ہوں، پلیز آپ یہ فضول سوچیں دماغ سے نکال دیں۔ میں تو کہتا ہوں آپ بھی کلب اور جم جوائن کریں، خوش رہا کریں۔ وہ کہتے ہوئے شاہین کے آگے جھکا۔ انہوں نے محبت سے اس کے گھنے بالوں میں ہاتھ پھیرا اور دونوں ہاتھوں میں اس کا چہرہ تھام کر چوما۔ وحاج مسکراتے ہوئے پیچھے ہٹا اور سامنے کھڑی واصلہ کی جانب دیکھا، پھر سر جھٹک کر اللہ حافظ کہتا ہوا باہر نکل گیا۔ سب سے ملنے کے بعد وہ اپنی گاڑی میں آ بیٹھا۔ اس کے چہرے کی مسکراہٹ غائب ہو گئی تھی، رگیں تن گئی تھیں، سب اب جواب دے رہا تھا۔ اس نے لب غصے سے بھینچ لیے۔ اس کے انکار کی وجہ کوئی اور نہیں ہو سکتی، یقیناً وہ کسی اور کو پسند کرتی ہے، مگر کسے؟ اس نے سوچتے ہوئے پاس پڑی سگریٹ کی ڈبیا سے سگریٹ نکال کر دونوں ہونٹوں کے درمیان رکھا اور دوسرے سرے کو شعلہ لگایا۔ اس کا دماغ سلگ رہا تھا، آخر کون ہو سکتا ہے اس کے انکار کی وجہ؟ اس نے اسے کبھی کسی لڑکے سے بات کرتے نہ دیکھا تھا، فیملی فنکشنز میں بھی وہ بہت کم جاتی تھی۔ وہ سوچتے ہوئے اپنی ٹھوڑی کھجا رہا تھا، کہیں امی اور ردا بھابھی کا رویہ تو نہیں ہے اس کے انکار کی وجہ؟ امی دل کی بری نہیں ہے، مگر ردا بھابھی کی باتوں میں آ کر وہ واصلہ یا پھپھو کو کچھ نہ کچھ کہہ جاتی ہیں، مگر اتنی بڑی بات نہیں کوئی کہ یوں انکار کیا جائے۔ وحاج کو یاد تھا جب تک شہوار بھائی کی شادی نہیں ہوئی تھی تب تک شاہین اور فائزہ بیگم کی آپس میں بہت بنتی تھی۔ انہوں نے کبھی انہیں احساس نہ ہونے دیا کہ وہ ان کے گھر رہتی ہیں، دونوں بہنوں کی طرح رہتی تھیں، لیکن ردا نے آ کر ساس کو شاہین کے خلاف کرنا شروع کر دیا تھا۔ وہ جو باتیں بھلا چکی تھیں ردا اب انہیں بار بار یاد کرواتی تھی۔ واصلہ کے والد فائزہ کے خالہ بھائی تھے اور ان کی نسبت فائزہ کی چھوٹی بہن نائلہ سے طے ہوئی تھی۔ جب امیر آصف کی شادی فائزہ سے ہوئی، انہی دنوں امین حیدر ہوسٹن سے آئے ہوئے تھے اور بارات پر شاہین کو دیکھتے ہی بری طرح فریفتہ ہو گئے تھے۔ وہ بھول گئے تھے کہ ان کی نسبت نائلہ سے طے ہے۔ فائزہ کے مکلاوا پر انہوں نے شاہین سے اپنی پسندیدگی کا اظہار بھری محفل میں کیا تھا۔ محبت کا جو سمندر ان کے دل میں ٹھاٹھے مار رہا تھا وہ ایک طوفان بن گیا تھا۔ پہلے انہوں نے ماں کو راضی کیا، پھر ماں نے روتے ہوئے بہن سے بات کی تھی۔ نصرت، تم تو کچھ خیال کرو، میری نائلہ کا کیا ہوگا؟ انہوں نے روتے ہوئے بہن کی منت کی تھی۔ میں نے امین حیدر کو بہت سمجھایا ہے مگر وہ نہیں مان رہا ہے، اس نے مجھے خودکشی کی دھمکی دی ہے۔ میں جوان اور اولاد کو ضد میں آ کر کھو نہیں سکتی، اگر تم اسے سمجھا سکو تو ٹھیک، ورنہ مجھے شاہین کے گھر لے چلو۔ نثار بیگم نے بھی بھانجے کو سمجھانے کی بہت کوشش کی مگر وہ نہ مانے اور پھر ہار مان کر بھانجے کا رشتہ لے کر بہن کے ساتھ میر ہاؤس آئیں۔ شاہین کے والدین نے سنتے ہی انکار کر دیا تھا، وہ بہو کے میکے والوں کا دل نہیں دکھانا چاہتے تھے، مگر نصرت بیگم ان کے واضح انکار پر روز روز ان کے گھر آ کر اور منت سماجت کرتی، بالآخر ان کے اصرار پر وہ مان گئے۔ یوں شاہین بیاہ کر جلد ہی ہیوسٹن چلی گئی تھی، مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ شادی کے فقط 2 سال بعد حیدر میں جگر کے کینسر کی تشخیص ہوئی تھی۔ بیماری آخری سٹیج پر تھی، بہت علاج ہوا مگر وہ زندگی کی بازی ہار گئے۔ ماں باپ جوان بیٹی کے ساتھ ہونے والا حادثہ نہ سہ پائے اور جلد ہی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ سب نے شاہین کو بہت سمجھایا کہ وہ زندگی کا نیا سفر ایک بار پھر سے شروع کرے، مگر وہ نہ مانی۔ انہوں نے ساری جوانی عزت سے گزار دی۔ واصلہ بچپن میں بہت شرارتی تھی، وہ سارا دن اس کے پیچھے بھاگتی رہتی تھی، اپنے دونوں بھتیجوں سے بھی خوب پیار کرتی تھی۔ واصلہ کے ساتھ ساتھ انہوں نے وحاج اور شہوار کی ذمہ داری بھی لے لی تھی، حالانکہ میر صاحب اکثر پیار سے ٹوکتے اور یاد دلاتے کہ دونوں بچے فائزہ کی ذمہ داری ہیں، مگر وہ محبت سے بھتیجوں کو گلے لگا لیتی۔
बचपन कब रुखसत हुआ और लड़कपन का दौर आया पता ही ना चला। अब शरारती वासला की शरारतें संजीदगी में बदल चुकी थी, मगर शाहीन के पास वक्त ना था कि वो देखें उनकी बेटी किस कदर खुद में सिमट गई है, कितनी संजीदा हो गई है अब वो। शाहीन जब वासला को बिल्कुल गुमसुम देखती तो उसे बाहर लाउंज में भेजती, मगर वो जल्द ही अपने कमरे में वापस जाकर किताबों के साथ मसरूफ हो जाती थी। उन्होंने घर की जिम्मेदारी बटाने को खुद पर ले ली थी, जो अब मुस्तकिल हो चुकी थी। फ़ायज़ा तमाम फ़िक्रों से आज़ाद थी। अब तो उन्हें गैदरिंग और जिम से ही फुर्सत ना थी। कभी कभार वह झुल्ला कर गिला भी करता था कि सारी जिम्मेदारी पप्पो के कंधों पर है, आप खुद कुछ भी नहीं करती हैं। फ़ायज़ा बेगम उसे आंखें निकाल कर बाप के सामने खामोश रहने का कहती थी। वो झिल्ला कर कमरे से निकल जाता और अपने कमरे में जाकर कोड़ता रहता था। इंटर के बाद उसका दाखिला दूसरे शहर हो गया था। वहां से जाने के बाद शाहीन बेगम ने वासला को शिकवा की ना निगाहों से देखा था। उसने तड़प कर माँ की तरफ देखा और आगे बढ़ी, मगर उसके करीब पहुंचने तक वो वापस लेट चुकी थी। माँ की उदासी और बेइतनाई उसका दिल चीर रही थी। वो माँ को देख कर खिड़की की जानिब बढ़ी और खिड़की खोल कर उसमें बैठ गई। ये काफी बड़ी खिड़की थी। वासला आराम से बैठ जाती थी। वो जब भी उदास होती यहाँ बैठकर आसमान को तकती रहती थी। अब उसे किसी के गुस्से की परवाह ना थी सिवाय अपनी माँ के। उसकी आंखें नम थीं। कितनी बार कहा है आपसे यूं मत नाराज हुआ करें मुझसे, मगर हर बार यूं ही करती हैं। उसकी बात सुनकर शाहीन बेगम उठ बैठी थी। वासला, तुम किसी को पसंद करती हो क्या? उनके लहजे और आंखों में ढेरों खदशात थे। उसने उनकी तरफ देखा। वो उस बात पर चिढ़ गई थी और उठ बैठी। अरे, आप मेरे इनकार की वजह किसी और को क्यों समझ रही हैं? मैं आपसे कुछ नहीं छुपाती हूँ। अगर ऐसी बात होती मैं ज़रूर बताती आपको। मैं फिलवक्त शादी ही नहीं करना चाहती हूँ। उसने माँ की जानिब देख कर कहा। मगर कोई तो वजह होगी वासला। उन्होंने उसकी जानिब देखा। बस मुझे नहीं पसंद। अब ये मत कहना आपके वहाज को कोई लड़की इनकार नहीं कर सकती। हाँ, उसे कोई और लड़की मिल जाएगी। खूबसूरत है, पढ़ा लिखा है, अच्छी पोस्ट पर है, डीएसपी बहाज। उसने डीएसपी को लंबा खींचा। मगर अम्मी, मुझे उससे शादी नहीं करनी है। प्लीज़ मुझे मजबूर मजबूर मत करें। उसने माँ के सामने हाथ जोड़े और चादर तान कर लेट गई। उसके अंदाज पर शाहीन बेगम शुजदर रह गई। बेहद बेजारियत थी या उकताहट, वो यूनिवर्सिटी तो आ गई थी मगर एक भी क्लास ना ली। वो बेदिली से एक कोने में किताब लेकर बैठी थी। जब निशा कंधे पर बैग लटकाए हाथ में किताब लिए उसकी जानिब आ रही थी, वासला ने उकताहट भरी निगाह से उसकी जानिब देखा। सर झटक कर वासला दोबारा किताब की जानिब मुतवज्जे हुई। अजीब बात है, लोग दोस्तों को देख कर किताबें बंद कर देते हैं और एक तुम हो उल्टा किताब में सर घुसा रही हो। इंशा ने किताब खींच कर बंद कर दी। ये देखो, मेरे लिए भाई लाए हैं। उसने वासला के सामने कलाई की। इससे पहले वासला कुछ बोलती अपनी गोल्ड की बड़ी डायल वाली घड़ी उसको दिखाई और कहने लगी, कितनी बेमुरवत दोस्त हो। लोगों की दोस्तों की बातें ख़त्म ही नहीं होती हैं। और एक मेरी दोस्त है जो सोच सोच कर बोलती है। मेरी तो किस्मत ही ख़राब है। वो आंखों में आंसू लाते हुए बोली। अब ये क्या ड्रामा है? वासला ने तमानियत से कुर्सी से टेक लगाकर उसे देखते हुए दरियाफ्त किया। ड्रामा? निशा की आवाज़ ऊंची थी, उसमें हैरत नुमाया थी। ये मेरी मोहब्बत है जिसकी तुम्हें परवाह नहीं। उसने वासला के बैग से टिशू का पैक निकाला और टिशू निकाल कर आंखें साफ करते हुए कहा, अब क्या किया मैंने? वासला ने उसके हाथ से टिशू का पैक वापस लेकर पूछा। निशा ने उसे घूर कर उसके हाथ से टिशू पैक वापस लिया और एक और टिशू निकाल कर नाक साफ करने लगी। तुम भूल गई कल क्या हुआ? वासला ने टिश्यू पैक उसके हाथ से लेकर वापस बैग में डाला और वो अब मुकम्मल तौर पर उसकी जानिब मुतवज्जे थी। उसे बिल्कुल याद नहीं आ रहा था कि कल क्या हुआ था। याद है, कल 3 सितंबर थी। वासला जल्दी से बोली। हाँ, कल 3 सितंबर थी। उस दिन कोई बड़ा तारीखी वाक़या नहीं हुआ, मगर हमारे घर में एक वाक़या ज़रूर रूनुमा हुआ है। उसकी बात सुनकर वासला की आंखें भर आईं। गुज़रे दिन का सारा वाक़या उसकी आँखों के सामने आ गया। तुम्हें उस रिस्ट वॉच से भी कुछ याद नहीं आ रहा क्या? उन्होंने मुझे ये तोहफ़ा क्यों दिया? निशा ने हैरत से कहा। क्यों देंगे? वासना ने उसके चेहरे से निगाहें हटाते हुए उसकी कलाई पर जमाई और एक हाथ से कनपट्टी को जाते हुए कहा। क्यों दी होगी? यकीनन तुम भाई के साथ मार्केट गई होगी और इस घड़ी को देखकर तुम्हारा दिल आ गया होगा और निगाहें हटने का नाम ना ले रही होंगी। इसलिए भाई ने सोचा होगा दिलवा दूँ, मतलब गिफ्ट कर दूँ। दफ़ा हो जाओ वासना, तुम मेरे बचपन की दोस्त हो और तुम्हें पता ही नहीं, कहकर वो रोने लगी थी। उफ, चुप कर जाओ। मरवाओगी क्या? अभी लाइब्रेरियन आ जाएगी और दोनों को उठाकर बाहर फेंक देगी। वासला ने गुस्से से कहा। तुम्हें अभी भी अपनी इंसल्ट की पड़ी है। मैं तुमसे सख्त नाराज हूँ। अब और कभी बात नहीं करूंगी मैं तुमसे अब, कहकर निशा गुस्से से वहां से निकल गई। वासला का फिलहाल किसी से भी बात करने का दिल नहीं था, इसलिए खामोशी से बैठकर उसे जाता देखती रही और उसके पीछे ना गई। उसने किताब पर रखी पेंसिल को हाथ में उठाया और पास रखे रजिस्टर पर लकीरें खींचने लगी कि उसके मोबाइल पर बेल बजी। उसने देखा निशा का मैसेज था।
कल 3 सितंबर थी और कल मेरी सालगिरह थी, तुमने मुझे विश भी नहीं किया। ओह शिट, उसका मैसेज देखकर उसने हाथ पर हाथ मारते हुए कहा, तुम कहाँ हो? जवाबी मैसेज भेज कर वो अपनी चीजें समेटने लगी। जहन्नुम में। निशा का फौरन जवाबी पैगाम मौसूल हुआ तो वो मुस्कुरा दी। सो सॉरी यार, मुझे सच में याद नहीं रही तुम्हारी बर्थडे। वासला ने निशा को ढूंढ कर उसके करीब जाकर कहा और उसे गले लगा लिया। निशा जो उसे कभी बात नहीं करने का कह रही थी फौरन मान गई। निशा की यही बात अच्छी थी, वो फौरन मान जाती थी। वो नरम तबीयत की बहुत अच्छी लड़की थी। इन दोनों की यूनिवर्सिटी आकर ही दोस्ती हुई थी, मगर निशा उसे बचपन की दोस्त कहती थी। हाँ, इन दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती बहुत कम वक्त में हुई थी। दोनों एक दूसरे को खूब समझती थीं। वासला हद से ज्यादा हसास थी। इस घर में सब कुछ था जो एक मुकम्मल घराने में होता है, मगर वो क्या चाहती है किसी को मालूम ना था। उसे माँ से भी यही गिला था कि कभी उन्होंने उसके अंदर झांकने की कोशिश ना की थी। क्या हुआ, कहाँ खो गई? निशा ने उसकी आंखों के सामने चुटकी बजाई। हाँ, नहीं, कुछ नहीं, उसने बौखला कर कहा। आज तुम मेरे साथ घर चलो, अम्मी ने तुम्हारे लिए कुछ रखा हुआ है। वो कह रही थी कि वासला को याद नहीं रहा होगा, वरना वो तुम्हें ज़रूर विश करती। निशा ने उसे दावत देने के साथ ही माँ की बात बताई। वासला खुद भी चंद लम्हों के लिए घर से फरार चाहती थी, इसलिए फ़ौरन हामी भर ली। थैंक यू सो मच, निशा ने खुशी से कहा और उसके गले लग गई। वासला ने शाहीन को फ़ोन करके निशा के घर जाने की इतला दी। जब वो निशा के घर गई, निशा की वालिदा रुखसार बेगम बहुत मोहब्बत से मिली उससे। रहने दे अम्मी, हम ही वासला से मोहब्बत करते हैं, वरना ये तो हमें भूल ही जाती है। निशा ने माँ से शिकवा किया तो वासला ने मुस्कुराने पर इत्तफाक किया। वो जानती थी रुखसार बेगम उसे खुद ही जवाब दे देंगी, तभी वो खामोश रही। अरे क्यों नहीं मोहब्बत करती है, तभी तो हमारे इस छोटे से घर में आई। रुखसार बेगम ने मुस्कुराकर उसके चेहरे पर हाथ रखा। छोटा सा नहीं, मोहब्बतों से लबरेज घर कहें आंटी। वासला के लहजे में महरूमी और हसरत थी। अरे आपी, आपको इस घर में क्या अच्छा लगता है? आप इस घर के मकीनों से इसकी पसंदीदगी का पूछें तो सबके सर नफी में हिलेंगे। किचन से निकलती हुई हबीबा ने कहा और बरामदे में आकर वासला से गले मिलने लगी। क्यों खुश नहीं हैं? हम तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हैं, बल्कि खुशकिस्मत हैं, इज्जत से इस घर की चार दीवारी में रह रहे हैं। वरना कई लोगों को तो सर छुपाने की जगह नहीं मिलती, रात फुटपाथ पर गुजरती है। कमरे से निकलते हुए जहन ने नासेहाना अंदाज में कहा। वो मेरा ये मतलब नहीं था भाई, हबीबा ने शर्मिंदगी से कहा। जैन ने हंसते हुए उसके करीब आकर उसके सर पर हल्की सी चपत लगाई और उसे खाना लाने का कहा। जी अभी लाई भाई। हबीबा किचन की जानिब चल दी। रुखसार बेगम छोटी दोनों बेटियों की जानिब मुतवज्जे हुई, जो इसी वक्त स्कूल से वापस आई थी और वासला को देख कर बहुत चहक रही थी। उफ, सांस तो लेने दो बेचारी को। बेटियों को मसनूई हवगे से कहते हुए वो वासला का हाथ पकड़कर कमरे में ले गई और खुद बच्चियों को देखने निकल गई। वासला ने मुस्कुराकर कमरे के दरवाजे की जानिब देखा। अस्सलाम वालेकुम वासला, कैसी हैं आप? उसके कानों से जैन की आवाज़ टकराई। उसने जैन की जानिब देखा और वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ कहकर बैग में हाथ डाला और मोबाइल बाहर निकाला। उसका ख्याल था उसका मोबाइल साइलेंट पर है, इसलिए उसने जल्दी से फ़ोन को साइलेंट से हटाया और वापस एक जानिब रख दिया। जैन हनूज सर झुकाए खड़ा था। आपको कुछ कहना था? उसने हैरत से पूछा। जी हाँ, मुझे कुछ कहना है, जैन ने आहिस्तगी से कहा। जी कहिए। वो उसकी जानिब मुतवज्जे हुई। वासला जी, आप ये चीज़ें मत लाया करें, उसने सामने पड़े शॉपर की जानिब इशारा करते हुए कहा, जिसमें मुख्तलिफ अनवा के खाने और बेकरी की अशिया पड़ी थी। ये चीज़ें मैं अपना समझ कर लाती हूँ, वासला ने जवाब दिया। हाँ मैं जानता हूँ आप ये सब मोहब्बत से लाती हैं, मगर एक तो ये सब खाने की हमारी औकात नहीं है, दूसरा। वो बात करते करते रुका था। क्या दूसरा? वासला ने कहा, आप हमारे घर में मोहब्बत और खलूस से आती हैं। मैं चाहता हूँ इसी तरह आती रहें, कहीं मेरी माँ बहनें लालच में ना आ जाए। ये बेगर्ज खलूस का ताल्लुक हमेशा सलामत रहे, ये मेरी ख्वाहिश है। वासला कुछ कहना चाहती थी कि भैया खाना, हबीबा की आवाज़ सुनाई दी। हबीबा हाथों में ट्रे थामे खड़ी थी। जैन ने मुस्कुराकर ट्रे थामी और अपने कमरे की जानिब चल दिया। वासला आपी, आप इतनी चीज़ें क्यों लाई हैं? हबीबा ने उसके पास बैठते हुए कहा। वासला ने मुस्कुराकर दरवाजे से दाखिल होती रुखसार बेगम को देखा। अच्छा हबीबा, वासला के लिए भी खाना ले आओ, उसे भूख लग रही होगी। रुखसार बेगम ने हबीबा को मुखातिब किया। बेटा इतना तकल्लुफ़ मत किया करो, रुखसार बेगम ने मोहब्बत से कहा। तकल्लुफ़ क्या आंटी, मेरा अपना घर है, कहकर वासला ने सर झुका दिया। सूरज ने ज़मीन पर फैली किरणों को समेटना शुरू किया था। रात शाम को समेट कर फैलने को तैयार थी। कमरे में मलगजा सा अंधेरा छा रहा था। वासला का दिल अभी भी घर जाने को नहीं था। मीना और सोनी की शरारतें, हबीबा के हाथ के मज़े मज़े के खाने, निशा की मज़े की बातें, वासला को ये सारा मंजर भरपूर लग रहा था।
जाओ बेटा, तुम्हारा ड्राइवर काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहा है। अब तुम्हारी अम्मी भी इंतज़ार कर रही होंगी। ऐसा करना, इतवार को दोबारा आ जाना, बल्कि अपनी अम्मी को भी साथ लाना, खूब मिलकर बातें करेंगे। रुखसार बेगम ने उसके सर पर हाथ फेरते हुए मोहब्बत से कहा, तो वो बज़ाहिर मुस्कुराते हुए बादल नवासा उठी और सबसे मिलकर गाड़ी में आ बैठी। उसने आंखों की नमी को उंगलियों से साफ किया। जिंदगी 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 की बात होती है। जो जिंदगी वो गुजारना चाहती थी उसे कोई ना जानता था। यूनिवर्सिटी में पढ़ने के बावजूद वो बहुत डरपोक लड़की थी। शायद उसे बचपन से ही डरपोक बना दिया गया था। उसने थकन ज़दा गहरी सांस ली और सर गाड़ी की बैक सिर से टिका लिया। घर पहुंचकर उसे लॉन के वस्त में खड़े होकर एक गहरा सांस लिया। रात की रानी की महक उसके अंदर गई तो एक तमानियत का एहसास उसके अंदर सरायत कर गया। वो मुस्कुराकर आगे बढ़ने लगी कि सामने देख कर ठिठक गई। सामने मीर शहवार आ रहा था। उसे देखकर उसके लबों से मुस्कुराहट मादूम हो गई। कैसी हो गुड़िया? एक हाथ से कोट का बटन खोलते दूसरे हाथ में ब्रांडेड सिगरेट लिए शहवार ने उससे पूछा। ठीक हूँ, कहकर आहिस्तगी से वो आगे बढ़ने ही लगी थी कि हाथ उठाकर शहवार ने उसे रुकने का इशारा किया। वो रुक गई और अपने होंठों को दांतों तले दबाने लगी। तुमने वहाज के रिश्ते से क्यों इनकार किया? उसके मुंह से ये अल्फाज सुनकर वासला का जी चाहा अपना सर दीवार से दे मारे। इनकार करना था, कर दिया। अब क्या सबका सवाल करना लाजिम है? क्या मुझ पर इस सवाल का जवाब देना फर्ज है? उसने कटीले लहजे में दरियाफ्त किया। नहीं, बिल्कुल नहीं, वो होले से बोला। इनफैक्ट तुमने बहुत अच्छा किया। मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। अगर तुम्हारी शादी बाहर से हो जाती तो इससे पहले कि उसकी बात मुकम्मल होती, वो कब से रिदा की आवाज़ गूंजी थी। वो उसके करीब आ रही थी। स्याह साड़ी में नफासत से मेकअप में उसकी सफ़ेद रंगत मज़ीद खिल रही थी। वो इन दोनों के करीब आकर रुकी थी। चलें शहवार, हम ऑलरेडी बहुत लेट हो चुके हैं, रेदा ने कहते हुए शहवार के बाजू पर हाथ रखा। यस श्योर, चलें। शुक्र है कि आपको भी एहसास हुआ कि हम लेट हो चुके हैं। शहवार ने होले से कहते हुए उसकी नाक को छुआ तो वो रिदा खिलखिलाकर हंस पड़ी। हंसते हुए उसके मोतियों से सफ़ेद दांत खूब चमक रहे थे। वासला ने उसकी जानिब देखा। ओके वासला, अब हमें इजाज़त दो, फिर बात करेंगे। फ़िलहाल हमें देर हो रही है। कहते हुए शहवार ने उसके कंधे पर हाथ रखा। वासला घबरा कर पीछे हटी और इस बात में सर हिलाती हुई अंदरूनी इमारत की तरफ बढ़ गई। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था, इस कदर तेज कि उसे लगा पसलियां तोड़कर बाहर आ जाएगा। वो 3 स्टेप्स चढ़कर अंदर की तरफ आई। उसने पीछे मुड़कर देखा। शहवार और रिदा जाने किस बात पर हंस रहे थे। उसकी आंखें बिला वजह ही भीग गईं। अस्सलाम वालेकुम। उसने कमरे में दाखिल होकर सलाम किया। शाहीन सामने ही बैठे हुए तस्बीह पढ़ रही थी। उन्होंने सलाम का जवाब देने के बजाय रुख मोड़ लिया। वासला ने बेबसी से गहरा सांस लिया और पर्दे बराबर करके एसी ऑन किया। उसे कैचर खोलकर बालों को झटका, फिर बालों का जूड़ा बनाते हुए अलमारी की जानिब बढ़ी। कपड़े निकालकर वो अटैच्ड बाथरूम की जानिब बढ़ गई। वो कपड़े तब्दील तब्दील करके जब अपने कमरे में वापस आई, शाहीन कमरे में मौजूद ना थी। वो धीरे धीरे कदम उठाती ड्रेसिंग टेबल के सामने जा खड़ी हुई। आईना उसे बता रहा था वो किस कदर खूबसूरत है, इतनी कि उसे देखने वाले पर दोबारा निगाह दौड़ाना वाजिब हो जाता था। लेकिन वो वासला का हाथ उठा और सामने मौजूद आईने में उभरते अपने अक्स पर जा ठहरा। मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश पता है क्या है? उसने अपने अक्स से कहा। क्या? सामने शीशे में मौजूद उसके अक्स से जैसे आवाज़ सुनाई दी कि मैं बहुत बदसूरत होती, इतनी बदसूरत कि कोई मुझे देखना भी पसंद ना करता। उसके होंठ हिले थे, उसके हाथों में लर्जिश हुई थी, उसकी हिरने जैसी आंखें नमकीन पानियों से भर गई थी। इससे पहले कि वो खुद से मजीद कुछ कहती, दरवाजे के करीब से शाहीन की आवाज़ सुनाई दी थी। शायद वो काम वाली सादिया से कोई बात कर रही थी। वासना ने जल्दी से आंखों में आई नमी को दुपट्टे में जज्ब किया और जल्दी से अपने बेड पर जा बैठी। शाहीन कमरे में दाखिल हुई और पूछा, कल तुम निशा के घर क्यों गई थी? वो वासला के सामने ही बेड पर एक जानिब आ बैठी। वो कल निशा की सालगिरह थी, मुझे उसे विश करना भी याद नहीं रहा। वो बहुत नाराज़ हो रही थी। उसकी अम्मी भी इंतज़ार कर रही थी कि काफ़ी दिन से नहीं आई, इसलिए मिलने चली गई। वासला ने किताब से निगाहें हटाकर माँ की जानिब देखते हुए कहा, गैरों की नाराज़गी की फिक्र है और अपनों की ज़रा परवाह नहीं। उनके लहजे में क्या कुछ ना था, दुख, तासुफ। अम्मी, मुझे इस टॉपिक पर कोई बात नहीं करनी है। उसने गुस्से से किताब बंद की। मीर भाई ने हमारे लिए क्या कुछ नहीं किया और तुम ये सिला दे रही हो? मगर इसका मतलब ये नहीं अम्मी, उनकी हर बात मानना हम पर लाजिम है। वासला ने सख्त मगर धीमी आवाज़ में कहा। आखिर इनकार की कोई वजह तो हो, यूं बिला वजह इनकार करना साफ बहाज की इंसल्ट है। वो अब आंसुओं से रोने लगी थी। फॉर गॉड सेक अम्मी, वासला को उनके रोने से शदीद उलझन हो रही थी। तुम बिल्कुल अपने बाप पर गई हो, खुद पसंद और खुद गर्ज। मुझे अफसोस है मैं तुम्हारी अच्छी तरबियत नहीं कर सकी। वासला ने हैरत से उनकी जानिब देखा। मुझे अफसोस है मैं तुम्हें रिश्तों की का एहतराम नहीं सिखा सकी। वासला अपनी उंगलियां चटका रही थी।
تم میری بیٹی نہیں ہو، تم امین حیدر کی بیٹی ہو۔ احسان فراموش، اس نے بھی تو یہی کیا تھا نا نائلہ کے ساتھ۔ مگر اب ایک بات یاد رکھنا واصلہ، انہوں نے روتے ہوئے اپنے منہ پر ہاتھ پھیر کر کہا، جو لوگ دوسروں کی خوشی کا خیال نہیں رکھتے خود بھی خوشیاں نہیں پا سکتے واصلہ۔ تمہارے باپ نے مجھ سے شادی تو کر لی، مگر نائلہ کی آہ نے اسے بھری جوانی میں اپنی نیند سلا دیا۔ میں نے ساری زندگی کبھی نائلہ تو کبھی بھابھی کے سامنے شرمندہ ہوتے ہوئے گزار دی۔ میرا سر ساری زندگی جھکا رہا ہے، تم اب بڑھاپے میں بھی میرا سر جھکانا چاہتی ہو کیا؟ میں تھک گئی ہوں اب سر جھکا کر جیتے جیتے۔ ایک موقع ملا ہے اب قرض اتارنے کا۔ کون سا قرض امی؟ یہ قرض تو آپ ساتھ ساتھ اتار چکی ہیں، اس گھر کو سنبھال کر، اپنے بھتیجوں کی پرورش کر کے، حتیٰ کہ آپ نے اپنی بیٹی کو بھلا دیا کہ وہ کیوں اداس ہے، وہ کیا چاہتی ہے، آپ کو خبر ہی نہیں۔ وہاج کو کس وقت کیا چاہیے، شہوار کو کیا پسند ہے، سب معلوم ہے۔ یہ سب آپ ہی کی ذمہ داری ہے۔ آپ تو خیر سے اسد اور وفا کے آنے سے آپ کی ذمہ داری مزید بڑھ گئی ہے، کیونکہ وہ بھی آپ کی ذمہ داری ہیں، ردا بھابھی کی نہیں۔ اس لیے امی میرے سامنے قرض والی بات رہنے دیں، یہ نہ ہو حساب ہو اور آپ میری قرضدار نکل آئیں۔ اور ہاں، آج کے بعد ہمارے درمیان وہاج کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوگی، کیونکہ میں کسی صورت اس سے شادی نہیں کروں گی۔ تمہیں کوئی اور پسند ہے؟ شاہین نے پرتجسس انداز میں کہا۔ واصلہ نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے پر خاموش ہو گئی۔ چند ثانیے خاموش رہنے کے بعد بجائے صاف انکار کے بتا دوں گی کہہ کر اس نے پاؤں کی جانب پڑا کمبل اٹھا کر اپنے اوپر کیا اور لیٹ گئی۔ شاہین نے پوچھنا چاہا کون، مگر کچھ بھی نہ کہہ پائیں۔ چپ چاپ وہ کمبل میں لپٹے وجود کو دیکھتی رہ گئی۔ رات دھیرے دھیرے بیت رہی تھی، مگر نیند ان کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ سو واصلہ کب رہی تھی؟ دونوں ماں بیٹی ہی اپنی اپنی سوچ میں غرق تھی۔ جانے کب سوچوں میں گم واصلہ سو گئی اور شاہین بیگم اٹھ کر وضو کرنے چل دی۔ سورج کی سنہری کرنیں چار سو پھیل چکی تھی، ہر طرف روشنی ہی روشنی پھیل گئی تھی سوائے واصلہ کے کمرے کے، کیونکہ اس نے کمرے کے پردے برابر کر رکھے تھے جس سے کمرے میں اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ وہ کسل مندی سے بیڈ پر لیٹی تھی، اس کا یونیورسٹی جانے کا کوئی موڈ نہ تھا۔ شاہین بیگم کے الفاظ نے اسے اندر تک توڑ دیا تھا۔ کاش وہ ماموں کی بہن بن کر انکار کی وجہ نہ پوچھتی، کاش وہاج کی پھپھو نہیں بلکہ اس کی ماں اس سے انکار کی وجہ پوچھتی تو وہ ضرور بتاتی۔ اب بھی اس کی ماں نے ماں بن کر نہیں سوچا۔ پاؤں سے کمبل ہٹاتے ہوئے وہ مرے مرے قدموں سے اٹھی اور منہ ہاتھ دھونے لگی۔ کتنے ہی آنسو پانی کے ساتھ بہہ گئے۔ اسے منہ پر پانی ڈالا اور سوچنے لگی، مجھے امی کی کسی بھی بلیک میلنگ میں نہیں آنا۔ امی یا کوئی اور چاہے مجھ پر کتنا ہی دباؤ کیوں نہ ڈالے، میں کسی کے زیر اثر نہیں آؤں گی۔ اسے دل ہی دل میں مصمم ارادہ کیا۔ اچھی طرح دوپٹہ سٹ کر کے وہ کمرے سے باہر نکلی۔ سامنے ہی شاہین اور فائزہ بیگم بیٹھی تھی۔ اسے سلام کیا تو اس کی آواز سن کر فائزہ بیگم نے منہ پھیر لیا۔ سعدیہ سے کہو تمہیں ناشتہ بنا دے گی، وہ کچن میں ہے۔ شاہین بیگم نے اسے مخاطب کیا۔ مجھے بھوک نہیں ہے کہہ کر وہ واپس کمرے میں آئی اور بلا وجہ کمرے میں ٹہلنے لگی۔ کافی دیر سوچنے کے بعد اسے نشا کو فون ملایا۔ کتنی بے وفا دوست ہو، اگر تم نے چھٹی کرنی تھی مجھے بتا دیتی، میں بھی نہ آتی۔ میں اس وقت شدید بور ہو رہی ہوں۔ اس کی کال اٹینڈ کر کے ہیلو سننے کی دیر تھی۔ نشا کی دہائیاں عروج پر تھیں۔ اچھا سوری، بس وہ اچانک ہی موڈ بن گیا۔ نشا سانس لینے کو رکی تو اسے فوراً معذرت کی۔ اوکے سوری کی ضرورت نہیں۔ اس کے منہ سے سوری کا لفظ سنتے ہی غصے سے بھری نشا موم کی طرح پگھل گئی تھی۔ نشا مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے، واصلہ نے بے بسی سے بالوں کو نوچتے ہوئے کہا۔ ہاں کہو، میں ہمہ گوش ہوں، نشا نے کہا۔ نہیں ابھی نہیں، بعد میں، کہہ کر واصلہ نے فون بند کر دیا۔ اس نے دروازے کی سمت بے بسی سے دیکھا۔ وہ جانتی تھی شاہین اس کے پیچھے نہیں آئیں گی۔ انہیں بیٹی سے زیادہ بھابھی کی ناراضی کی فکر تھی۔ اس نے پردے ہٹا کر کھڑکی سے باہر دیکھا۔ سامنے مالی بابا پودوں کی کاٹ چھانٹ کر رہے تھے، ساتھ ہی ساتھ کچھ دیر بعد چوکیدار سے کچھ بات کر لیتے تھے۔ غربت کے باوجود ان کے چہرے پر اطمینان تھا۔ واصلہ حیرت سے انہیں دیکھنے لگی۔ کاش مالی بابا میں آپ کی بیٹی ہوتی۔ کاش نہ ماں کے لیے وہ کھڑکی سے پیچھے ہٹی اور بیڈ پر جا بیٹھی۔ اس کا انتظار لا حاصل تھا۔ کچھ دیر بعد وہ اٹھی، پردے برابر کیے، لائٹس آف کی اور پھر سے سونے کے لیے لیٹ گئی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ سو گئی تھی۔ یہ نیند بھی کتنی بڑی نعمت ہے، انسان وقتی طور پر ہی صحیح مگر تمام پریشانیوں سے نجات پا لیتا ہے۔ وہ اب نیند میں تھی، خوابوں کی دنیا میں، جہاں اس کی اپنی مرضی کی دنیا تھی، حقیقت میں نہ صحیح۔ شاہین بیگم خواب میں اس کے پاس آ گئی تھی۔ وہ سو کر اٹھی تو بھی کمرے میں تنہا تھی، تنہائی اور نیند اس کی ہمجولیاں تھیں۔ اسے تعصب سے کمرے میں پھیلی تاریکی کو دیکھا۔ اسے پاؤں بیڈ سے نیچے قالین پر رکھے سستی سے اٹھی، وارڈروب سے ڈریس نکالا، تیار ہو کر دوپٹہ اچھی طرح شانوں پر پھیلایا اور موبائل ہاتھ میں لے کر وہ کمرے سے باہر نکل آئی۔
اپنے کمرے سے نکل کر دیکھا تو لاؤنج میں گہری خاموشی تھی۔ وہ کچن کی جانب چل دی۔ اب وہ کچن کے دروازے میں کھڑی ہو کر اندر نگاہ دوڑائی۔ جدید طرز کے کچن میں ہر چیز نفاست سے سجی تھی۔ سعدیہ باجی، اسے آواز دی۔ سعدیہ کچن سے منسلک کمرے میں تھی۔ اس کی 14 سالہ بیٹی فوراً اس کے پاس آئی۔ جی باجی۔ سعدیہ باجی کہاں ہیں؟ واسطہ نے ابرو اچکائے۔ وہ امی ساتھ والے کمرے کی صفائی کر رہی ہیں، ثنا نے جواب دیا۔ مجھے بہت بھوک لگی ہے، وہ منمناتے ہوئے آگے بڑھی۔ ہاں تو کھانا تیار ہے، ویسے بھی آج آپ کی امی نے کھانا بنایا ہے، سب کہہ رہے تھے آج کھانا یقیناً بہت مزیدار ہوگا۔ بہت خوشبوئیں آ رہی تھیں۔ ثنا کی بات سن کر دیگچی سے ڈھکن اٹھا کر دیکھتے ہوئے واسطہ نے واپس رکھ دیا۔ مجھے نہیں کھانا کچھ، تم ایسا کرو چائے بنا کر مجھے چھت پر لے آؤ۔ ثنا کو کہہ کر واصلہ سیڑھیاں چڑھ گئی۔ وہ چھت پر آ کر مشرقی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑی ہو گئی۔ سورج کی تمازت اب کم تھی مگر اتنی بھی نہیں کہ آرام سے اس دھوپ میں بیٹھا جا سکے۔ پسینے کے ننھے قطرے اس کے ماتھے پر چمکے مگر اسے پرواہ ہی کب تھی۔ وہ اپنی ہی سوچوں میں غلطاں تھی جب اس کے موبائل پر کال آئی۔ اس نے موبائل اسکرین کی جانب دیکھا، سامنے وحاج کا نام جگمگا رہا تھا۔ آخر یہ لوگ میرا پیچھا کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ اس نے کرب سے سوچا اور دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اسے نہ یہ گھر پسند تھا، نہ اس گھر میں رہنے والے۔ مجھے اس گھر میں نہیں رہنا، کیوں نہیں سمجھتے یہ لوگ؟ اس نے بے بسی سے آسمان کی جانب نگاہ اٹھا کر دیکھا۔ چند لمحوں بعد پھر بیل بجی تھی جس نے گہری خاموشی کو توڑا تھا۔ اس نے لب بھیج کر کال اٹینڈ کی۔ میں تمہیں کل سے فون کر رہا ہوں واصلہ، تمہارے اس رویے سے میں کیا سمجھوں؟ فون پر وحاج کی ناراضی بھری آواز ابھری تھی۔ آپ یہ جاننے کے لیے فون کر رہے ہیں نا کہ میں نے آپ سے شادی سے انکار کیوں کیا؟ وہ لمحہ بھر کو رکی، پھر گہرا سانس لیا اور وحاج کے کچھ بولنے سے پہلے ہی پھر بول پڑی، کیونکہ میں کسی اور کو پسند کرتی ہوں اور اسی سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اس کی بات سن کر دوسری جانب کو خاموشی چھا گئی تھی۔ واصلہ بھی ایک ہی سانس میں اپنی بات مکمل کر کے خاموش تھی۔ جب مسلسل خاموشی چھائی رہی تو اسے کان سے فون ہٹا کر دیکھا۔ اسے لگا شاید کال ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے مگر کال جاری تھی۔ اور پلیز اپنی پھپھو کو بھی یہ بات سمجھا دیں، کتنی بار وہ بھی مجھ سے ایک ہی سوال کریں گی انہیں لگتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ بات مکمل کرتی وحاج بول اٹھا، کون ہے وہ لڑکا؟ آپ کو اس سے مطلب؟ وہ بے رخی سے بولی۔ واصلہ میں پوچھ رہا ہوں کون ہے وہ لڑکا؟ اس بار وحاج کے لہجے میں سختی تھی۔ واصلہ نے ہونٹ دانتوں تلے دبائے۔ زین علی۔ اب پوچھیں گے کون ہے زین علی؟ میری دوست نشا کا بھائی۔ میں امی سے بات کرنے ہی والی تھی کہ ماموں نے امی سے بات کر لی اور مجھے مجبوراً سب کے سامنے انکار کرنا پڑا۔ آئی ایم سوری، میری وجہ سے آپ کو ردا بھابھی اور اپنے ننیالی رشتہ داروں کے سامنے شرمندگی اٹھانا پڑی۔ مگر مجھے زین سے ہی شادی کرنی ہے، میں اس لیے رسک نہیں لے سکتی تھی۔ وہ بات مکمل کر کے اپنے ہونٹ دانتوں تلے دبا رہی تھی۔ اٹس اوکے، مجھے برا نہیں لگا، انفیکٹ مجھے اچھا لگا کہ تم نے ایک لمحے کو بھی بلا وجہ کمپرومائز نہیں کیا۔ تم فکر مت کرو، میں پھپھو سے بات کروں گا کہ وہ زین سے ملے، بلکہ ایسا کرو کہ تم مجھے زین کا نمبر دو، میں خود بھی اس سے بات کرتا ہوں اور پتہ کرتا ہوں کیسا لڑکا ہے۔ وحاج نے لمحہ بھر رک کر طمانیت سے کہا، ویسے کیا کام کرتا ہے زین؟ وحاج نے واصلہ سے پوچھا تو بیٹری لو ہے آف ہونے لگا کہہ کر اسے فون ہی بند کر دیا۔ اس نے لمحے بھر کو سوچا، مجھے اس گھر سے نکلنے کے لیے شادی ہی کرنی ہے تو پھر زین کیوں نہیں؟ اچھا لڑکا ہے زین، ٹھہر ٹھہر کر بولنے والا، نظریں جھکا کر بات کرنے والا، عورت کی عزت کرنے والا، رشتوں کو عزت و احترام اور مان دینے والا۔ باپ کی وفات کے بعد اس نے اپنی پڑھائی ادھوری چھوڑ کر باپ کا گراج سنبھالا۔ اسے بہت کم عمری میں ہی ماں اور اپنی 4 چھوٹی بہنوں کو سنبھالا۔ اس 1 سال میں واسطہ نے اسے اپنی ماں اور بہنوں سے اونچی آواز میں بات کرتے نہ دیکھا تھا، پھر غصہ ہونا تو دور کی بات۔ اس پورے عرصہ میں زین نے اسے فری ہونے کی کیا کوشش کی ہوتی، الٹا نظر اٹھا کر نہ دیکھا تھا۔ وہ اٹھی اور نیچے جانے لگی کہ ثنا ہاتھ میں ٹرے اٹھائے سیڑھیوں سے آتی دکھائی دی۔ وہ چائے کے ساتھ کیا کچھ لائی تھی۔ باجی وہ آپ کو بھوک لگی تو اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی تم کھا لو کہہ کر واصلہ اس کے پاس سے گزرتے ہوئے سیڑھیاں اتر گئی۔ وہ اب زین کا نام لے چکی تھی۔ وہ یہ جانتی تھی کہ وحاج شاہین بیگم سے بھی بات کرے گا اور جب تک اسے نمبر نہ لے لے تب تک سکون کا سانس نہ لے گا۔ اسے جھوٹ بولا تھا۔ اس جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے وہ اپنے کمرے میں آئی، ہینڈ بیگ اٹھایا اور باہر نکل گئی۔ وہ اس بے رنگ کہانی میں رنگ بھرنا چاہتی تھی۔ وہ گھر سے نکلی، رکشہ روکا اور زین کے گیراج کا پتہ بتا کر سوار ہو گئی۔ اسے زین علی سے بات کرنی تھی، ابھی اور اسی وقت۔ اگر اسے انکار کر دیا، اس سوچ نے ہی اس کی سانس روک لی تھی۔ وہ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں پیوست پھنسا کر بیٹھ گئی۔ اگر اسے انکار کر دیا تو میری قسمت، اس جھوٹ کا تاوان مجھے سب کے سامنے شرمندہ نہ کروا دے۔ لیکن میں ہمیشہ منفی ہی کیوں سوچتی ہوں؟ ہو سکتا ہے اس بار کچھ اچھا ہو جائے۔
हो सकता है सब अच्छा हो जाए हमेशा के लिए। रिक्शा मारूफ सड़क पर रुका तो उसकी सोचों को भी ब्रेक लगी। उसे बाहर झांक कर गैराज की जानिब देखा, फिर नीचे उतर गई। रिक्शे वाले को पैसे देकर वो नीचे उतरी। एक लड़का उसके करीब आया। अब्बा जी, गाड़ी की सर्विस करानी है। बाजी, गाड़ी की सर्विस करवानी है, मगर आपकी गाड़ी तो नजर ही नहीं आ रही। बात करने के दौरान उसे पाँव उठाकर इधर उधर देखा। मुझे गाड़ी ठीक नहीं करवानी, जैन से मिलना है। उसके सवालों के जवाब में वासला ने कहा, क्या, किससे मिलना है? लड़के ने हैरत से मुंह खोल कर कहा, जैन अली से मिलना है, जिसका ये गैराज है। वासला को उस लड़के पर गुस्सा आ रहा था। मगर जी, वो आपसे नहीं मिल सकते, आप फिर किसी दिन आ जाना। लड़के ने वासला को देखते हुए कहा, वैसे आपने उनसे क्यों मिलना है? वो लड़का हद से ज्यादा बातूनी था। इससे पहले कि वासला कुछ जवाब देती, जैन सामने हुआ। वासला उसे देखकर हैरान रह गई, और वो वासला को वहां देखकर हैरान था। उसे मैला कुचैला लिबास पहन रखा था, जिस पर जा बजा मिट्टी के तेल के निशानात थे। यही हाल उसके हाथ और चेहरे का भी था। वो उसे देख कर शर्मिंदा हुआ। ये मेरा काम का वक्त है, आप इस वक्त यहाँ क्यों आई हैं? अगर आपको कोई काम है तो बताएं, मैं कर देता हूँ। वो हाथ से साफ करते वो कपड़े से हाथ साफ करते हुए कहने लगा, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। वासला ने उससे निगाहें चुराई थी। आपको ऐसा क्या काम है? देखें, इस वक्त इर्द गिर्द सारे मर्द हैं। उसे इन मर्दों की फिक्र थी जो गाहे बगाहे वासला पर नजर दौड़ा रहे थे। छोटे, बाजी को गैराज के पीछे ले जाओ, वहां जगह है, मैं आपसे आकर बात करता हूँ। और हाँ, जब तक मैं ना आऊँ, बाजी को अकेला मत छोड़ना। उसे छोटे लड़के को हिदायत दी। उसकी नजरें झुकी हुई थीं। लड़का उसे गैराज के पिछली जानिब ले आया। ये खुली जगह थी, यहाँ इक्का दुक्का लोग थे। बाजी, आप इधर बैठ जाएं। लड़का भागकर कुर्सी ले आया था। 5 मिनट बाद जैन कपड़े तब्दील करके इधर आया था। उसने आते ही लड़के को एक और कुर्सी लाने का इशारा किया। लड़का हुक्म की तामील तकमील के लिए भागा था। आप कुछ लेंगे, चाय या पानी? मुझे चाय पीनी है। जैन को देखकर उसका खौफ कम हो गया था। इर्द गिर्द मौजूद लोग भी इधर उधर हो गए थे। जैन को इस जवाब की उम्मीद न थी। वो हैरत से मुंह खोले देख रहा था। क्यों यहाँ चाय नहीं मिलती? वासला ने पूछा था। जी, मुझे जूस की तवक्को थी, क्योंकि गर्मी है। तो खैर, मैं मंगवाता हूँ। आप बताएं, आपको मुझसे क्या काम है? लड़के को जाने का इशारा करके जैन वहीं बैठ गया था। मुझसे शादी करेंगे आप? अभी उसके मुंह से मुकम्मल अल्फाज भी ना अदा हुए थे कि वो हमनों की तरह मुंह खोले अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ था। वासला जी, ये क्या मजाक है? वो काफ़ी देर बाद बोलने के काबिल हुआ था। ये मजाक नहीं, मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ, वासला ने संजीदगी से कहा। जैन ने परेशानी से अपनी उंगलियां पेशानी से बालों में फंसाई और वासला की जानिब देखा। उसके चेहरे पर संजीदगी थी। वो उसके चेहरे पर मजाक ढूंढ रहा था, मगर वहाँ मजाक की कोई रमक ना थी। वासला जी, यहाँ बहुत लोग हैं, मैं आपसे यहाँ बात नहीं कर सकता, यहाँ अच्छा नहीं लगता। आप प्लीज़ इस वक्त घर जाएं, मैं फिर आपसे बात करूँगा। मगर मुझे अभी जवाब चाहिए, हाँ या ना। आप उससे शादी करेंगे या नहीं? वो ज़िद्दी लहजे में बोली। वासला, आप घर जाएं, वो चिल्लाया। सामने सड़क पर जाते दो दो लड़के उनकी सिमत देखकर कुछ कहकर हंसे थे। जैन गुस्से से उठ खड़ा हुआ था। वासला जी, दुनिया में सब कुछ मिल जाता है, मगर इज्जत नहीं। आप प्लीज़ मेरी बात समझने की कोशिश करें और जाए फिल वक्त यहाँ से। जैन ने मिन्नत की। मगर मैं जवाब लेकर जाऊंगी, उसे कहा, वरना मुझे बाहर से शादी करना पड़ेगी। उसे दिल ही दिल में सोचा, ठीक है, आप ऐसा करें, यहाँ से सीधा चलती जाएं। राइट साइड पर कॉफ़ी शॉप है, आप उधर बैठकर इंतजार करें, मैं 5 मिनट में आता हूँ। आप सच कह रहे हैं ना कि आप आएंगे? मुझे यहाँ से भेजने के लिए बहाना तो नहीं बना रहे? वासला ने मशकूक से अंदाज में कहा। तो जैन ने उसे टेढ़ी नजरों से देखा। ओके, मैं जा रही हूँ। उसे हैंड बैग उठाया और सामने की जानिब चल दी। बाजी चली गई? कुछ ही देर में लड़का आया। हाँ, चली गई, जैन ने गायब दिमागी से कहा। लड़कियां कुर्सियां उठाकर वापस रखने लगा। मुझे कुछ काम है, मैं निपटा कर आता हूँ, तुम सब संभाल लेना। जैन ने लड़के को हिदायत दी और मोटरसाइकिल की चाबी निकाल कर निकल गया। वासला को भी पहुंचे 5 मिनट न हुए थे कि जैन आ गया। वो उसी की तलाश में इधर उधर देख रहा था। वासला ने हाथ हिलाकर उसे इशारा किया। वो एक कोने में सबसे अलग थलग मेज पर बैठी थी। वो वेटर को इशारा करते ही उसके सामने जाकर बैठ गया। आप मुझे क्यों हैरान पर हैरान किए जा रही हैं? इसी इसना में वेटर आ गया। 2 कप चाय कहकर दोबारा उसकी तरफ मुतवजे हुआ। आप मुझसे शादी करेंगे या नहीं? वो एक बार फिर अपना सवाल दोहरा रही थी। मुझसे क्यों शादी करना चाहती हैं आप? मेरे घर और मेरी हैसियत को जानती हैं आप। इसके बावजूद अगर ये मजाक है तो बहुत ही बुरा मजाक है ये, वासला जी। मैं मजाक नहीं कर रही, मैं सीरियस हूँ। मैं आपको, आपके घर वालों को जानती हूँ, इसीलिए तो कह रही हूँ। मेरे पास आपको देने के लिए कुछ नहीं है वासला जी, और रिश्ते अपने बराबर के लोगों में ही किए जाएं तो ठीक रहता है, वरना बाद में पछतावे ही हाथ आते हैं। जो आप मुझे दे सकते हैं वो मुझे कहीं और नहीं से नहीं मिल सकता। वासला के जवाब पर जैन खामोश हो गया। वेटर ने चाय सर्व की और मजीद कुछ लेने का पूछा। वेटर के जाने के बाद वासला फिर से बोली, यकीन जाने पछतावा हमारे दरमियान कभी नहीं आएगा।
مگر ایسا کیا ہے مجھ میں جو آپ کو کہیں اور سے نہیں مل سکتا؟ عزت، اس نے دھیرے سے کہا۔ اس کا جواب سن کر زین مسکرا کر کہنے لگا، عزت آپ کو ہر وہ شخص دے گا جو آپ سے شادی کرے گا۔ مجھے وہ عزت نہیں چاہیے جو رشتوں کو دی جاتی ہے۔ مرد ہر اس عورت کو عزت دیتا ہے جس سے اس کا رشتہ ہو۔ مجھے وہ عزت چاہیے جو مرد عورت کو دیتا ہے۔ آپ مجھ سے شادی کریں گے یا نہیں، بس بتائیں۔ مجھ سے شادی کر کے آپ کو کچھ نہیں ملے گا، میری بہت سی ذمہ داریاں ہیں جو مجھے ادا کرنی ہیں، اس نے استجاب سے کہا۔ میں آپ کی ذمہ داریوں کے درمیان کبھی نہیں آؤں گی، بلکہ آپ کی ذمہ داریوں کی ادائی میں ساتھ رہوں گی۔ زین نے لب بھیج کر اسے دیکھا جو پہلو بدل رہی تھی۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، آپ کیا سمجھنا چاہتے ہیں؟ یعنی قسمت نے ایک بار پھر اس کا ساتھ چھوڑ دیا تھا، یعنی اسے وہاں سے شادی کرنا ہی پڑے گی، کیونکہ وہ جب تک گھر والوں کے سامنے کسی لڑکے کو نہ لا کھڑا کرے گی کوئی یقین نہ کرے گا۔ واصلہ جی، میں آپ کے قابل نہیں، نہ ہی میرے گھر والے کبھی آپ کے لیے مجھے مانیں گے۔ وہ آپ جیسی قابل خوبصورت لڑکی کے لیے کیوں ایک گیراج کے مالک کا رشتہ قبول کریں گے؟ زین کی بات پر اس کی آنکھوں میں موتی چمکے تھے۔ آپ کو مجھ میں کیا کشش دکھائی دی، وہ بھی اپنے نہایت قابل قسم کے ہوتے ہوئے؟ واصلہ کا ضبط جواب دے گیا۔ وہ ٹیبل پر سر رکھ کر رونے لگی، پھر وہ اٹھی اور بغیر کچھ کہے اپنا بیگ لے کر نکل گئی۔ واصلہ جی پلیز میری بات تو سنیں، آپ پلیز چائے تو پی لیں۔ واصلہ اس کی بات سن کر رکی، پلٹ کر میز پر پڑے کپ کو اٹھایا اور کپ لبوں سے لگا کر ایک ہی گھونٹ میں چائے کا پورا کپ ختم کر دیا۔ چائے زیادہ گرم نہ سہی اتنی ٹھنڈی بھی نہ تھی، اس کی زبان جل گئی۔ میرا مطلب یہ نہیں تھا واصلہ، آپ پلیز ایک بار بیٹھ کر میری بات تو سن لیں، زین نے شرمندگی سے کہا۔ آنسو واصلہ کے چہرے پر بہہ رہے تھے۔ اس نے ٹشو سے اپنا چہرہ صاف کیا۔ واصلہ میری بات سنو، مگر وہ نہ رکی تھی۔ زین علی بھاگ کر اس کے سامنے آیا اور اس کا راستہ روکا۔ اسے سامنے دیکھ کر واصلہ کی جانب دیکھا۔ امی کو کب بھیجوں تمہارے گھر؟ اس کی بات پر واصلہ کی آنکھیں حیرت سے کھل گئیں۔ بادلوں نے جیسے جھک کر انہیں دیکھا، ہوا خوشی سے مہوے رقص تھی۔ اب آپ میرا مذاق اڑا رہے ہیں؟ واصلہ کی بات پر زین نے اسے غصے سے گھورا۔ حد ہے واصلہ جی، اب اس میں مذاق اڑانے والی کون سی بات ہے؟ یعنی آپ مجھ سے واصلہ حیدر سے شادی کے لیے تیار ہیں؟ اس نے خوشی سے چہک کر کہا۔ اس کی آنکھوں میں آئی نمی سے اسے سبھی منظر دھندلے دھندلے نظر آئے۔ ہاں، لیکن مجھے نہیں لگتا آپ کے گھر والے مانیں گے، زین نے اپنا خدشہ ظاہر کیا۔ وہ آپ مجھ پر چھوڑ دیں، میں انہیں منا لوں گی۔ واصلہ نے خوشی سے آسمان کی جانب سر اٹھا کر دیکھا، اسے سبھی منظر بھلے محسوس ہوئے۔ ارد گرد کے لوگوں کو متوجہ ہوتے دیکھ کر زین نے اسے گھر جانے کا کہا اور رکشے کے لیے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ کل آپ آنٹی کو میرے گھر بھیجیں گے نا؟ واصلہ نے تصدیق کرنا چاہی۔ اتنی جلدی کس بات کی ہے؟ آپ کو دیر کس بات کی ہے؟ زین کی بات پر واصلہ نے فوراً اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ کون مانتا کہ چند جملوں سے زیادہ نہ بولنے والی واصلہ اتنا بول رہی تھی۔ دونوں کی نگاہیں ملی تھیں، دونوں کے چہرے پر بڑی خوبصورت مسکراہٹ رقصاں تھی۔ زین نے سامنے سے آتے رکشے کو روکا۔ واصلہ مسکرا کر اس کی جانب دیکھتی ہوئی رکشے کی جانب بڑھی۔ زین نے اس کے گھر کا پتہ سمجھاتے ہوئے رکشے والے کو کرایہ تھمایا۔ واصلہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے رکشے میں سوار ہو گئی۔ زین مسکرا کر اسے جاتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ محبت کی دیوی یوں بھی مہربان ہو سکتی ہے، اس نے سوچا بھی نہ تھا۔ اس نے واصلہ کی محبت کو خود سے بھی چھپا کر دل میں رکھا ہوا تھا۔ کہاں وہ اور کہاں واصلہ؟ وہ چاند تھی جسے دیکھا تو جا سکتا تھا مگر پانے کی تمنا نہیں کی جا سکتی تھی۔ اس کا دل چاہا وہ اسی رستے کو کھڑی ہو کر تکتا رہے جس پر واصلہ گئی تھی، مگر نہیں، اسے جانا تھا۔ گھر جا کر ماں سے واصلہ کے بارے میں بات کرنی تھی۔ واصلہ گھر پہنچی تو بارش شروع ہو چکی تھی۔ اس کا دل چاہا بارش میں خوب بھیگے۔ آج وہ بے حد خوش تھی۔ آج اس کی برسوں پرانی خواہش پوری ہونے جا رہی تھی، وہ خواہش جو اسے اپنی ماں سے بھی چھپا رکھی تھی۔ وہ کتنی ہی دیر برآمدے میں کھڑی بارش کو دیکھتی رہی، ہر منظر دھندلا دھندلا تھا، نکھرا نکھرا۔ وہ مسکراتے ہوئے اندر کی جانب بڑھی ہی تھی کہ اس کے چہرے سے مسکراہٹ معدوم ہو گئی تھی۔ اسے اپنا دوپٹہ سیٹ کیا، سامنے شہوار آ رہا تھا۔ اچھا لگا تم بھی گھر سے نکلنے لگی ہو، ورنہ تمہاری زندگی تو گھر اور یونیورسٹی تک ہی محدود تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی جواب دیتی یا وہاں سے جاتی، شہوار کی 6 سالہ بیٹی آ کر اسے لپٹ گئی۔ پھپھو، آپ کہاں چلی گئی تھی؟ سب آپ کے غائب ہونے پر پریشان تھے، آپ کو ڈھونڈ رہے تھے، آپ فون بھی نہیں اٹھا رہی تھی۔ واصلہ نے جھک کر اسے اٹھا لیا۔ میں ایک کام سے گئی تھی، فون کی بیٹری لو تھی اس لیے بند ہو گیا۔ واصلہ نے اسے بوسہ دیا اور نیچے اتارنا چاہا۔ نو پھپھو، میں آپ کے پاس ہی رہوں گی۔ نہیں سویٹ بیبی، پھپھو ابھی آئی ہیں، تھک گئی ہیں، آپ میرے پاس آئیں۔ شہوار نے آگے بڑھ کر اسے واصلہ سے لینا چاہا، مگر واصلہ اسے زبردستی نیچے اتار کر اندر کی جانب بڑھ گئی۔ وہ چینج کر کے کمرے میں آئی تو شاہین بیگم کمرے کے درمیان غصے سے بھری کھڑی تھی۔ یہ کون سا طریقہ ہے واصلہ آزادی کا؟ یہ مطلب نہیں کہ تم جب چاہے جہاں چاہو بغیر بتائے آ جا سکتی ہو، اور فون بھی بند۔
واصلہ نے پلٹ کر دیکھا، پھر خاموشی سے بیگ سے موبائل نکال کر چارجنگ پر لگایا اور جا کر صوفے پر بیٹھی۔ یہ ان کی آخری بات کا جواب تھا، جیسے وہ اپنی انگلیاں مسل رہی تھی۔ تم نے وحاج سے کیا کہا ہے؟ تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ شاہین کی بات پر وہ بوکھلا گئی۔ اسے امید نہ تھی وحاج اتنی جلدی ان سے بات کر لے گا۔ میں نے اسے صاف کہہ دیا ہے کہ جھوٹ بول رہی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ پتہ نہیں اسے کیا مسئلہ ہے، واصلہ نے تب کر کہا۔ مسئلہ اسے نہیں، تمہیں ہے۔ مسئلہ نہیں ہے، میں حقیقت بیان کر رہی ہوں۔ مجھے زین پسند ہے اور میں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اگر میری اس سے شادی نہ ہوئی تو میں ساری عمر کسی اور سے شادی نہیں کروں گی۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ اٹھی اور بیڈ پر جا کر لیٹ گئی، بازو آنکھوں پر رکھ لیے۔ شاہین اس کی بات پر حیرت زدہ بیٹھی تھی۔ انہوں نے کہا اور بیڈ پر جا کر لیٹ گئی۔ میں سیریس ہوں امی، ان کی پشت کو دیکھتے ہوئے واصلہ نے کہا۔ خاموشی سے سوچو واصلہ، میں بہت تھکی ہوئی ہوں، تمہاری بکواس سننے کا میرے پاس وقت نہیں۔ آپ کے پاس میرے لیے کبھی وقت ہوا ہی نہیں، کہہ کر وہ رونے لگی۔ شاہین کمبل اوڑھ کر لیٹ گئی۔ کافی دیر بعد اسے دیکھ کر شاہین سو گئی تھی۔ وہ بھی لیٹ گئی، مگر نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ وہ تھی اور تنہائی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو زین؟ وہ بارش میں بھیگتا ہوا گھر آیا اور کپڑے تبدیل کرنے کے بعد ماں کے پاس کچن میں آ بیٹھا اور انہیں سب کچھ بتانے لگا۔ امی، میں سچ کہہ رہا ہوں، میری محبت پاکیزہ تھی، میں نے کبھی غلط نگاہ نہ اٹھائی اس کی جانب، اور اب دیکھیں کیسے قسمت مجھ پر مہربان ہے۔ وہ خوشی سے چہکتے ہوئے رخسار بیگم کو بتا رہا تھا۔ اس کی بات سن کر رخسار بیگم منہ پر دوپٹہ رکھ کر رونے لگی۔ کیا ہوا امی؟ زین نے پریشان ہو کر پوچھا۔ زندگی اتنی مہربان نہیں ہوتی زین، یہ سب اگر واصلہ نے تم سے خود کہا ہے تو کیا ضروری ہے کہ اس کے گھر والے بھی مان جائیں گے؟ ہمارے گھر میں ہے ہی کیا، بیٹیاں، غربت اور مسائل۔ واصلہ ایک سراب ہے، اور سراب کے پیچھے مت بھاگو۔ نشا دروازے سے داخل ہوتے ہی ان کی بات سن کر ٹھٹک گئی تھی اور وہیں رک گئی۔ اسے کبھی لگتا تھا کہ زین واصلہ کو پسند کرتا ہے، مگر اپنا خیال سمجھ کر جھٹک دیتی۔ ویسے بھی زین نے کبھی واصلہ سے فالتو بات نہ کی تھی، لیکن زین کی آنکھیں سب عیاں کرتی تھیں۔ اس کا دل بھائی کے لیے بھر آیا تھا۔ یہ ناممکن تھا، زین اور واصلہ کی شادی ناممکن تھی۔ پھر یہ زین کیا کہہ رہا ہے؟ وہ اندر داخل ہوئی۔ آپ ایک بار اس کے گھر رشتہ لے کر جائیں، میں نے اسے کہا ہے کہ آپ اس کے گھر رشتہ لے کر جائیں گی۔ وہ اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے منت کر رہا تھا۔ ہمارے پاس صرف عزت ہے، اور عزت بھی ہاتھ سے چلی گئی تو پھر کیا بچے گا؟ نشا نے 5 سال بڑے بھائی کو کہا۔ حقیقت تلخ ہے، بدصورت ہے، مگر میں اس کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا چاہتا، کہ بات کہہ کر مکر گیا۔ آپ پلیز ایک بار ان کے گھر چلی جائیں۔ وہ ایک بار پھر منت کر رہا تھا۔ نشا نے ماں کی جانب دیکھا۔ ماں نے زین کے آنسو صاف کرتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا۔ تھینک یو امی، تھینک یو سو مچ۔ وہ خوشی سے ماں سے لپٹ گیا۔ اس رات ان کے گھر میں کوئی بھی نہ سویا تھا، نہ زین، نہ رخسار بیگم، نہ نشا اور نہ ہی چھوٹی تینوں۔ وہ سب زین کی خوشی کی دعا مانگ رہے تھے۔ ان کی حیثیت نہ تھی، مگر دعا ہی تقدیر بدل سکتی تھی۔ ان کی دعاؤں میں شدت تھی، زین کی خوشیوں کی، تبھی تو کاتب تقدیر نے ان کے لیے خوشیاں لکھ دی تھیں۔ تقدیر میں ساتھ لکھا جا چکا تھا، بس وقت کا انتظار تھا، اور وہ وقت اب بہت قریب تھا۔ رخسار بیگم نے نشا کے ہمراہ ڈرتے ڈرتے میر ہاؤس میں قدم رکھا تھا۔ اتوار کی وجہ سے شہوار اور میر صاحب گھر پر ہی تھے۔ فائزہ بیگم نے لاؤنج سے اٹھ کر کمرے میں آ کر میر صاحب کے سامنے ان کی آمد کا مدعا رکھا تھا۔ ٹھیک ہے، واصلہ نے وحاج کے لیے انکار کر دیا ہے، مگر اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ ہر راہ چلتے منگتے کو ہم واصلہ کا ہاتھ تھما دیں۔ آخر ہماری بھی کوئی عزت ہے اس سوسائٹی میں، اور ایک وہ آپ کی بہن ہے، منہ میں گھوگنیاں ڈالے بیٹھی ہے۔ فائزہ بیگم سخت خفا تھیں۔ آصف، میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ ممکن نہیں۔ اب کیا ہمارے گھر میں وہ معمولی گیراج والا آیا کرے گا؟ میر آصف نے ہاتھ میں پکڑی فائل کو بند کیا اور بغیر کچھ کہے وہاں سے اٹھ کر چلے گئے۔ شہوار بھی اٹھ کھڑا ہوا، باپ کے جانے کے بعد ماں کی جانب استفہامیہ نگاہوں سے دیکھا۔ اب یہ کیا ڈرامہ ہے؟ یہ لڑکی تو پاگل ہے، مجھے لگتا ہے اس کے دماغ کا کوئی اسکریو ڈھیلا ہے۔ کہتی ہے اس لڑکے سے شادی کرنی ہے۔ اس لڑکے کی ماں بہن رشتہ لیے آئی بیٹھی ہیں۔ نہایت احترام سے رشتہ پیش کرنے کے بعد انہوں نے جو بایو ڈیٹا بتایا، چھوٹے سے علاقے میں رہتے ہیں اور لڑکا گیراج چلاتا ہے۔ وہ بات مکمل کر کے صوفے پر جا بیٹھی تھی۔ تو واصلہ نے جو کہا تھا وہ کسی لڑکے کو پسند کرتی ہے، وہ سچ تھا، شہوار نے خود کلامی کے سے انداز میں کہا۔ تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ فائزہ بیگم نے ابرو اچکائے۔ نہیں، میں تو بس ویسے ہی یہ کہہ رہا تھا کہ یہ لڑکی پسند کرنے کے لیے بھی کوئی اسٹینڈرڈ رکھ لیتی۔ اپنی بات کہہ کر شہوار باہر نکل گیا تھا۔ فائزہ بیگم نے موبائل اٹھایا تو اسکرین پر دوستوں کے نام کے میسج کا نوٹیفیکیشن جگمگا رہا تھا۔ وہ واصلہ کو بھلا کر دوستوں سے باتوں میں مشغول ہو گئیں۔ میر صاحب ڈرائنگ روم میں آئے تو رخسار بیگم نے اپنی آمد کا مدعا گوش گزار بھی کیا۔ شاہین بیگم اور واصلہ بھی دم سادے میر صاحب کی جانب دیکھ رہی تھیں۔ میر صاحب نے گلا کھنکارا، ٹانگ پر ٹانگ جماتے ہوئے انہوں نے سگریٹ سلگایا، پھر بہن کی جانب دیکھا، گہرا کش لینے کے بعد کہا، ہمیں یہ رشتہ منظور نہیں ہے۔ کم از کم آپ رشتہ لانے سے پہلے اپنے اور ہمارے درمیان حیثیت کا فرق تو دیکھ لیتی۔
हम वासला की रजामंदी से आए हैं, उन्होंने धीमे से कहा। वासला तो बच्ची है और बच्चे ऐसी फरमाइश कर ही जाते हैं। इसका ये मतलब नहीं उसकी हर बेजा जिद पूरी की जाए। वो सोना समझकर अपने लिए पीतल का इंतखाब कर रही है। अल्लाह का शुक्र है वासला के बड़े अभी सलामत हैं, जो उसे गलती पर सरजनिश भी कर सकते हैं, उसे रोक तो सकते हैं। वो बच्ची है मगर आप समझदार हैं, आपको यहाँ आने से पहले सोचना चाहिए था। मामू, वासला ने कुछ कहना चाहा तो मीर आसिफ ने हाथ उठाकर उसे खामोश करवा दिया। मैं अभी बात कर रहा हूँ, मेरी बात अभी मुकम्मल नहीं हुई है। फिर दोबारा रुखसार बेगम से मुखातिब हुए। यहाँ अब आ ही गई हैं तो खा पी कर जाइएगा। मीर हाउस की रिवायत है कि घर आए मेहमान से बदतमीजी नहीं करते। हाँ, आइंदा यहाँ आने की जहमत मत लीजिएगा। ये कहते हुए मीर आसिफ अपने कपड़े झाड़ कर उठ खड़े हुए। उनके उठते ही वासला भाग कर उनके सामने आ खड़ी हुई। उन्होंने सवालिया नजरों से उसकी जानिब देखा। मामू जान, मुझे जैन से शादी करनी है। कम ऑन वासला, हमारा स्टैंडर्ड अभी इतना खराब नहीं है, तुम्हारे लिए अच्छा सा रिश्ता। उन्होंने बात करते हुए वासला के कंधे पर हाथ रखना चाहा मगर वो पीछे हटी। शाहीन बेगम उठकर बेटी के करीब आई। हम बाद में बात करेंगे, उन्होंने वासला से कहा। मुझे जैन से शादी करनी है, उसे अपनी बात दोहराई। वो रोना नहीं चाहती थी मगर आंसू रोक ना पाई। वासला, ये लड़का तुम्हें डिजर्व नहीं करता। उसके आंसू देख कर वो मध्यम पड़े थे। मुझे जैन से शादी करनी है और अगर मेरी शादी जैन से ना हुई मैं किसी से शादी नहीं करूंगी, कहकर वो रोते हुए ड्राइंग रूम से निकल गई। शाहीन ने बेबसी से भाई की जानिब देखा। निशा ने माँ की जानिब देख कर चलने का इशारा किया। दोनों अल्लाह हाफिज कहकर निकल आई। कहा था ना वो हमें क्यों रिश्ता देंगे। रिक्शा के इंतजार में वो खड़ी होकर कहने लगी। मगर भाई वासला की नजरों में सुरखरू हो गए। रिक्शा उनके करीब आकर रुका तो वो दोनों सवार हो गई। भाई का वादा पूरा हो गया, अगर दोनों की किस्मत में साथ लिखा हुआ तो जरूर मिलेंगे। तुम्हें उनके साफ इनकार के बाद अभी भी उम्मीद उम्मीद है, रुखसार ने हैरत से बेटी को कहा। दोनों माँ बेटी एक दूसरे से निगाहें चुराकर बाहर देखने लगी। पता नहीं क्यों उसका दिल कह रहा था वासला उनके घर जरूर आएगी, दुल्हन बनकर हमेशा के लिए। वो जैसे ही घर में दाखिल हुई, जैन बेताबी से उनकी जानिब लपका। माँ का उदास जजमुर्दा चेहरा देख कर वो बुझ गया। वो जमीन था और वासला चांद। वो कुछ भी पूछे या कहे बगैर घर से निकल गया। उसने 3 दिन से कुछ नहीं खाया था और अब उसकी हालत खराब हो रही थी। उसका बीपी शदीद लो था। वो नीम गनूदगी की हालत में थी। शाहीन बेगम घबरा कर भाई भाई के एक कमरे की तरफ भागी और बंद दरवाजे को खटखटाया। क्या हुआ शाहीन? फायजा ने दरवाजा खोला। भाभी, वो वासला। वो बुरी तरह रो रही थी और कहते हुए अपने कमरे की तरफ इशारा किया। क्या हुआ वासला को? फायजा के हुक्म में मीर आसिफ का सरापा उभरा। वो परेशानी से फायजा को परे करते हुए बहन के कमरे की तरफ दौड़े और बेड पर बेसुध पड़ी वासला की तरफ बढ़े। वासला, उठो बेटा। मीर आसिफ ने उसका चेहरा थपथपाया और कमरे में शाहीन और फायजा के साथ आते मीर शहवार से वासला को सहारा देकर उठाकर बिठाने का कहा। शहवार ने वासला को कंधों से थाम कर उठाकर बिठाया और फायजा बेगम से कुछ खाने के लिए लाने का कहा। फायजा तेजी से इस बात में सर हिलाते कमरे से चली गई और शाहीन बेगम वासला के पास बेड पर आ बैठी। आसिफ साहब ने पास पड़ा पानी का ग्लास वासला के लबों से लगाया। चंद घूंट बमुश्किल उसके हलक से नीचे उतरे होंगे। पुप्पो, वासला को क्या हुआ है? शहवार ने वासला के पास बैठते हुए उनसे पूछा। शहवार की आवाज अपने करीब सुनते ही वासला ने बमुश्किल अपनी बंद होती आंखों को खोला और अपने कंधे पर रखे उसके हाथ को पीछे करने की कोशिश की। 3 दिन हो गए हैं, ना इसने कुछ खाया है और ना ही एक घूंट पानी का पिया है। शाहीन बेगम सिसकी। तो तुम अब बता रही हो हमें? आसिफ साहब ने खफगी से बहन को देखा। बाबा, वासला को डॉक्टर के यहाँ ले चलते हैं, शहवार ने बाप की तरफ फिक्रमंदी से देखते हुए कहा। उसकी आवाज़ पर बमुश्किल वासला ने अपनी आंखों को खोला और अपने इर्द गिर्द बैठे सबकी तरफ देखा। मीर आसिफ ने खाना मंगवा कर थोड़ा सा निवाला तोड़कर सालन के साथ लगाया और वासला के मुंह की तरफ बढ़ाया। उनके अंदाज में मोहब्बत ही मोहब्बत थी। वासला ने हाथ उठाकर उनके बढ़े हुए हाथ को पीछे किया और नफी में सर हिला दिया। वो वहां से उठना चाहती थी मगर कमजोरी की वजह से वापस अपनी जगह बैठ गई। वासला, मेरी बच्ची, जिद नहीं करते। देखो तुम्हारी माँ तुम्हारी वजह से किस कदर परेशान हो रही है। ऐसे थोड़ी करते हैं। तुम तो मेरी बहुत अच्छी बेटी हो। मीर आसिफ ने निवाला प्लेट में रखा और उसके चेहरे को दोनों हाथों में थाम लिया। मैं अच्छी नहीं हूँ, मैं बिल्कुल भी अच्छी नहीं हूँ। मुझे बस जैन से शादी करनी है। अगर आप लोगों ने मेरी उससे शादी नहीं करवाई तो मैं यूं ही मर जाऊंगी। वो रुंधे लहजे में कहती हुई बमुश्किल उठकर खड़ी हुई और लड़खड़ाते हुए सामने सोफे पर जा बैठी। वासला, वो तुम्हारे काबिल नहीं है। मीर आसिफ ने गहरा सांस लेते हुए उसे समझाने की कोशिश की। नहीं, आपको नहीं पता, वो नहीं, मैं उसके काबिल नहीं हूँ। वो बहुत अच्छा है मामू, बिल्कुल वैसा जैसा मुझे अपना लाइफ पार्टनर चाहिए। आंसू उसके रुखसारों पर गिरे। पता नहीं तुम्हें उसमें क्या पसंद है, फायजा ने दुरुस्ती से कहा। तुम मेरी इकलौती बेटी हो वासला, ऐसे मत करो। तुम्हें वो कभी भी वो सब नहीं दे सकेगा जिसकी तुम आदी हो। शाहीन बेगम ने जैसे उसकी मिन्नत की।
وہ مجھے وہ دے سکتا ہے جو مجھے کبھی نہیں ملا. زندگی مجھے گزارنی ہے, میں کبھی بھی کچھ بھی مانگنے آپ کے پاس نہیں آؤں گی. پلیز میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں, ورنہ مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں, میں جیوں کہ مروں. اپنی بات ضدی انداز میں کہہ کر اسے رخ موڑ لیا تھا. ٹھیک ہے آصف, اگر اس لڑکے میں سب کچھ اچھا نظر آ رہا ہے تو پھر ہمیں کیا ضرورت ہے اس رشتے سے انکار کی. فائزہ بیگم نے اپنے آگے آتے ہوئے بالوں کو جھٹکا دے کر پیچھے کیا اور نخوت سے بولی. میر آصف نے پہلے بہن پھر شہوار کی طرف دیکھا. شہوار نے کندھے اچکائے جیسے جو مرضی ہو کریں کہہ رہا ہو. میر آصف نے بہن کے چہرے پر نگاہیں گاڑی جو انہیں کی جانب دیکھ رہی تھی. شاہین بیگم کو اس وقت بیٹی کی زندگی اور صحت سے بڑھ کر کچھ عزیز نہ تھا. تم سمجھدار ہو واصلہ, عاقل و بالغ ہو, اپنا فیصلہ خود کر سکتی ہو, مگر جو بڑے بچوں کے لیے فیصلہ کرتے ہیں بہترین ہوتا ہے. اگر تمہاری یہی ضد ہے تو ٹھیک ہے, مجھے کوئی اعتراض نہیں. کیوں اعتراض نہیں آصف؟ فائزہ ہبگی سے بولنے لگی تو آصف نے ہاتھ اٹھا کر منع کیا. آصف, ہمارے معاشرے میں ایک عزت ہے, ملنا جلنا ہے, لوگ کیا کہیں گے؟ بھابھی, مجھے لوگوں سے زیادہ بیٹی کی خوشی عزیز ہے. شاہین نے سر جھکا کر آہستگی سے کہا. تم تو چپ ہی رہو. بیٹی کو سمجھانے کے بجائے اس کی بے ضد میں الٹا اس کا ساتھ نبھا رہی ہو. خالہ, کیوں ٹینشن لے رہی ہیں آپ؟ چھوڑے. ریدا جو کچھ ہی دیر پہلے کمرے میں آئی تھی فائزہ کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگی, یہ بھی امین انکل کی بیٹی ہے, آخر خون کا کچھ اثر تو ہوگا نا. یہ اثر ہی تو بول رہا ہے. امین انکل کا اتنے لوگوں کے سمجھانے اور منع کرنے کے باوجود اپنی ضد پوری کی تھی, ریدا نے جھک کر کہا. فائزہ بیگم کے سامنے ماضی کا سارا منظر ایک بار پھر سے تازہ ہو گیا تھا. ان کا چہرہ شدید غصے سے لال ہو رہا تھا. ریدا بیٹا, یہ وقت ماضی کے قصے دہرانے کا نہیں, آصف نے مدبرانہ انداز میں کہا. شہوار اور ریدا, تم لوگ چلو یہاں سے, ہمیں کیا, جن کا معاملہ ہے وہ خود دیکھ لیں گے. فائزہ کہتے ہوئے غصے سے اٹھی اور دروازے کی جانب بڑھی. بھابھی پلیز ایسے مت کہیں. شاہین بیگم نے آگے بڑھ کر روکنا چاہا مگر وہ انہیں پیچھے دھکیلتے ہوئے دروازہ کھول کر باہر نکل گئی. شہوار اور ریدا بھی ان کے پیچھے لپکے. ٹھیک ہے, کل انہیں بلا لو, رشتہ طے کر کے شادی کی تاریخ بھی پکی کر دیتے ہیں. انہوں نے چند ثانیے خاموش رہنے کے بعد بہن کو کہا, پھر اٹھ کر واصلہ کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا. واصلہ نے تشکر بھری نم آنکھوں سے ماموں کی جانب دیکھا. واصلہ بیٹا, تم ہمیں عزیز ہو, تمہاری خوشی ہی ہماری خوشی ہے. آئندہ کھانا پینا مت چھوڑنا, اٹھو کھانا کھا لو, کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گئے. واصلہ نے ماں کی جانب دیکھا جو بت بنی کھڑی تھی. اس نے خاموشی سے ٹرے کو اپنی جانب کھسکائی اور چھوٹے چھوٹے نوالے لینے لگی. وہ جانتی تھی شاہین بیگم کے اندر غصے کے علاوہ ابل رہا ہے. جب تک اس پر انڈیل نہ لے یوں ہی غصے سے بھری خاموش رہیں گی. کھانا کھانے کے بعد اس نے ثنا کو انٹر کام پر چائے لانے کا کہا اور خود ماں کے سامنے جا کھڑی ہوئی. کہہ لیں جو کہنا ہے آپ نے, میں سن لوں گی. شاہین نے نگاہ اٹھا کر اس کی جانب دیکھا. ان کا ہاتھ ہلا اور پوری شدت سے انہوں نے واصلہ کے چہرے پر تھپڑ مارا. احسان فراموش باپ کی, احسان فراموش بیٹی, کیا کچھ نہیں کیا بھائی اور بھابھی نے ہمارے لیے. اگر تمہارے باپ کی بات کو یاد رکھا جاتا ایک دن بھی یہاں پناہ نہ ملتی ہمیں, مگر بھابھی نے ایک دن بھی ہمیں ماضی کا تانا نہ دیا. تم ہو سارے فساد کی جڑ, جس کی وجہ سے مجھے اتنی باتیں بھی سننا پڑتی ہیں, اور اب ایک اور ذلت کا توپ میرے گلے میں سجا رہی ہو. کیا کمی ہے وہاج میں؟ بول, کیا کمی ہے وہاج میں؟ وہ واصلہ کو بازو سے پکڑ کر جھنجھوڑ رہی تھی. واصلہ نے خاموشی سے بازو ان کی گرفت سے چھڑایا اور صوفے پر جا بیٹھی. اس نے اپنی دونوں ٹانگیں سینے سے لگا کر سر گھٹنوں پر رکھ دیا. ثنا نے دروازے پر دستک دی اور اندر داخل ہو کر واصلہ کے قریب جا کھڑی ہوئی. باجی چائے, اسے 2-3 بار کہا مگر واصلہ نے کوئی جواب نہ دیا. رکھو چائے میز پر اور جاؤ یہاں سے, شاہین بیگم نے درستی سے کہا تو وہ چائے میز پر رکھ کر جلدی سے کمرے سے باہر نکل گئی. اس لڑکے زین میں ایسا کیا ہے جو تم سب کی مخالفت مول لے کر؟ امی, زین مجھے وہ سب دے سکتا ہے جو میرے پاس نہیں ہے. واصلہ نے سر اٹھایا اور ماں کی بات کاٹ کر کہا, کیا نہیں ہے تمہارے پاس؟ کس چیز کی کمی ہے تمہیں؟ یہ میرے بھائی اور بھتیجوں کا احسان ہے کہ ہم اس گھر میں عزت سے رہ رہے ہیں. تم نے ابھی باہر کی دنیا دیکھی ہی نہیں ہے. مرد کے بغیر عورت کی کیا عزت ہے معاشرے میں؟ کتنی میلی نظروں سے وہاں شہوار اور بھائی صاحب نے ہمیں محفوظ کر رکھا ہے, مگر تم. وہ بات ادھوری چھوڑ کر رونے لگی. واصلہ نے چائے کی جانب نظریں اٹھا کر دیکھا. وہاج اچھا ہے امی, ماں سے کہا. میں اب بھی چاہتی ہوں تمہاری شادی وہاں سے ہو, مگر جانے اس لڑکے نے تمہیں کیا خواب دکھائے ہیں. اس نے مجھے کوئی خواب نہیں دکھایا امی, اس نے مجھ سے کوئی وعدہ نہیں کیا, مگر میری زندگی میں کچھ خواہشات ہیں اور مجھے یقین ہے وہ انہیں ضرور پورا کرے گا. اس نے مدلل انداز میں ماں سے کہا. تو تم وہاج سے شادی نہیں کرو گی؟ شاہین نے ایک بار پھر استفسار کیا. نہیں. وہ چائے کا کپ اٹھا کر پینے لگی. شاہین نے رخ موڑ لیا. وہ تعصب سے ماں کو دیکھتے ہوئے چائے کے گھونٹ لینے لگی. اس ماہ کے آخری جمعے کی تاریخ رکھی ہے, فائزہ نے نخوت سے وہاج کو فون پر کہا. اتنی جلدی؟ اسے حیرت کا جھٹکا لگا مگر فوراً ہی سنبھل گیا. ہمیں کیا, اس جمعہ کی تاریخ رکھ لے, ہمارا کیا لینا دینا. فائزہ بیگم شدید خفا تھی.
لیکن کیا کوئی تیاری نہیں کرنی پھپھو نے؟ وہاج نے کہا۔ تیاری کیسی؟ اتنا چھوٹا سا گھر ہے، ان کا جہیز کہاں رکھیں گے؟ اس لیے تمہارے باپ نے کہا ہے کہ ایک کمرہ سیٹ کروا دوں گا، باقی اس کے اکاؤنٹ میں رقم منتقل کروا دی جائے گی۔ میں نے تو صاف کہہ دیا ہے واصلہ بی بی، شادی اپنی مرضی سے کر رہی ہو، تم جانو تمہارا کام۔ یہ نہ ہو آئے دن فرمائشی پروگرام لے کر آ جاؤ، اب یہ چاہے اب وہ چاہے، اب یہ چاہیے اب وہ چاہیے۔ مانگا تو اسے پہلے بھی کچھ نہیں ہے، وہاج نے ماں کو جواب دیا۔ ہاں، کیونکہ یہاں اسے سب کچھ بن مانگے مل رہا تھا۔ اوکے، میں شادی میں آنے کی کوشش کروں گا۔ کیا ضرورت ہے آنے کی؟ کون سا زیادہ لوگ آئیں گے، 2-4 لوگ ہوں گے، نکاح کر کے رخصت کر دیں گے۔ کیوں؟ وہ لوگ ولیمہ جیسے مرضی کریں، مگر ہمیں مہندی اور بارات کا فنکشن کرنا چاہیے۔ ویسے بھی پھپھو کی اکلوتی بیٹی ہے، اور ہمارے گھر سے بھی واحد اسی لڑکی نے رخصت ہونا ہے۔ میں بابا سے بات کرتا ہوں۔ کوئی ضرورت نہیں تمہیں اپنے باپ سے کچھ کہنے کی، جو جیسے ہو رہا ہے ہونے دو۔ ہم ٹھاٹ باٹ لگا کر بیٹھ جائیں، باراتیوں کو دیکھ کر سب کو اندازہ ہو جائے گا کیسے ٹٹ پونجیوں میں شادی ہوئی ہے، اور ہم کتنی صفائیاں اور کس کس کو دیں گے کہ تمہارا رشتہ کیوں نہ ہوا واصلہ سے۔ بالکل ٹھیک فیصلہ کیا ہے شاہین نے۔ 4 لوگ ان کے ہوں گے اور 4 ہمارے، بس چپ کر کے رخصت کر دیں گے۔ پھر بات پلٹ کر بولی، میں نے عمران بھائی سے بات کر لی ہے، اگلے ماہ ہی منگنی کر دیں گے تمہاری، اور 6 ماہ میں شادی۔ وہ خوشی سے بتانے لگی۔ امی اتنی جلدی کیا ہے؟ مہاج نے پہلو بدلا۔ جلدی کیسی؟ میری اور تمہارے بابا کی یہی خواہش ہے۔ زین کیسا ہے؟ مطلب ظاہری شخصیت کیسی ہے اس کی؟ اس نے جیسے ماں کی بات سنی انسنی کر دی۔ پتہ نہیں، تمہارے باپ نے گھر بلایا تھا مگر میں نہیں ملی، ہمارا کیا لینا دینا؟ وہ سخت لہجے میں گویا ہوئی۔ ویسے ہی پوچھا، اچھا بعد میں بات کروں گا، کہہ کر وہاج نے فون بند کرنے لگا۔ ٹھیک ہے، مگر آنے کی ضرورت نہیں ہے، فون پر پھپھو کو مبارکباد دے دینا۔ انہوں نے بیٹے کو تاکید کی۔ جی اچھا، کہہ کر اسے فون بند کر دیا۔ مگر وہ شادی پر جانا چاہتا تھا تاکہ دیکھ سکے وہ کیسا لڑکا ہے جس کے لیے واصلہ نے اسے مسترد کیا۔ سیدھا ہو کر بیٹھتے ہوئے اس نے بیل بجائی تاکہ اپنے ماتحت سے پورے ہفتے کا شیڈیول پوچھ سکے۔ چند ثانیے بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ یس کم ان، کہہ کر وہ اس کی جانب متوجہ ہوا۔ مبارک ہو۔ نکاح کے بعد شہوار نے واصلہ کے قریب آ کر کہا۔ واصلہ نے اس کی جانب دیکھ کر لب بھیج لیے۔ یہ تمہارے لیے تحفہ۔ اس نے ایک گفٹ پیک اس کی جانب بڑھایا۔ اس کی ضرورت نہیں، واصلہ نے بے رخی سے کہا۔ دیکھو، نکاح ہوتے ہی غیروں کی طرح بات کر رہی ہو۔ وہ مسکرا کر کہتے ہوئے اس کے قریب آ بیٹھا۔ واصلہ نے گھبرا کر زین کی جانب دیکھا جس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ آپ ہی ہماری سفارش کر دیجئے۔ شہوار نے ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر صوفے پر بیٹھ کر زین کو مخاطب کیا۔ اس سے پہلے کہ زین کچھ کہتا، واصلہ نے فوراً اس کے ہاتھ سے گفٹ لے کر میز پر رکھ دیا۔ زین اب نشا کی جانب متوجہ ہو چکا تھا۔ ویسے وحاش سے شادی نہ کرنے کا فیصلہ درست ہے، مگر زین بھی مناسب نہیں، اس نے جھک کر کہا۔ واصلہ نے غصے سے اس کی جانب دیکھا۔ اس سے پہلے کہ واصلہ کچھ کہتی، اس نے جلدی سے جیب سے موبائل نکالا اور پکس بناتے ہیں کہنے لگا۔ فوراً فرنٹ کیمرہ نکال کر اسے 2-4 تصاویر بنا ڈالی۔ ردا شہوار کے قریب آ کر کھڑی ہوئی۔ شہوار اب ردا کی جانب متوجہ تھا۔ واصلہ کے دل میں کچھ کہنے کی خواہش دم توڑ گئی، اس کی آنکھیں بھر آ گئیں۔ چند دیر بعد رخصتی کا شور اٹھا تھا، آنسوں کو اس نے پی لیا تھا۔ کاش اس وقت تو میری ماں کو میری فکر ہوتی، کاش کبھی وہ میری ماں بن کر سوچتی۔ واصلہ خود ہی آگے بڑھ کر ماں کے گلے لگی، مگر ان کے ہاتھ پھر بھی آگے نہ بڑھے۔ ماں سے لپٹ کر رونے کے بعد واصلہ خود ہی پیچھے ہٹ گئی۔ شاہین کو ہمیشہ بھائی بھتیجے عزیز رہے تھے، مگر اس وقت تو واصلہ کو ان کی شدید ضرورت تھی۔ چھوٹے سے گھر میں واصلہ کا پرتپاک استقبال ہوا تھا۔ سنجیدہ مزاج زین آج بات پہ بات کہہ کے لگا رہا تھا۔ چھوٹی دونوں تو اس کے قریب سے ہٹنے کا نام نہ لے رہی تھی۔ نشا بے تحاشا خوش تھی، آج اس کا یقین کامل ہوا تھا۔ رخسار بیگم اس کے صدقے واری جا رہی تھی۔ اس گھر میں وہ تمام سہولیات نہ تھیں جو اسے ماموں کے گھر میسر تھیں، مگر یہاں سکون تھا، خلوص تھا۔ طمانینت کے احساس سے اس کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ دوسرے دن چھوٹی سی رسم ولیمہ تھی۔ یہ ایک نہایت چھوٹے پیمانے کی تقریب تھی جس میں چند ہی لوگ مدعو تھے۔ فائزہ بیگم بڑے ٹھاٹھ سے کرسی پر براجمان تھی۔ زین کو واصلہ کے قریب بیٹھا دیکھ کر لہور کے پہلو میں لنگور کہہ کر سر جھٹکا تھا۔ یہ تقریب گھر کے سامنے ٹینٹ لگا کر منائی جا رہی تھی کیونکہ گھر کافی چھوٹا تھا۔ واصلہ کے گھر والوں کے لیے کھانا کمرے میں منگوایا گیا تھا۔ واصلہ اور زین بھی ادھر ہی موجود تھے۔ کھانا دیکھ کر وہ سب عجیب نگاہوں سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں واصلہ، کہہ کر زین اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اس کے جانے کے بعد فائزہ نے نخوت سے سر جھٹکا۔ میں نکال دیتی ہوں کھانا۔ واصلہ نے ہاتھ بڑھا کر کھانا پلیٹ میں ڈالنا چاہا۔ یہ کھانا ہم گھر کے ملازمین کو نہ دیں جو واصلہ تم ہمیں پیش کر رہی ہو، فائزہ بیگم نے تنفر سے کہا۔ ردا نے بھی ناک بھون چڑھائی۔ واصلہ نے ماں کی جانب دیکھا جو چپ چاپ بیٹھی تھی۔ میں نے تمہیں منع بھی کیا تھا، کوئی ضرورت نہیں آنے کی، مگر تم پھر بھی آ گئے۔ فائزہ اب وحاج سے مخاطب تھی۔ وحاج نے واصلہ کی سمت دیکھا، وہ بھی اسی کو دیکھ رہی تھی۔ دونوں کی نظریں ٹکرائیں۔
जब मोमानी ने आपको मना किया था तो आपको क्या जरूरत थी आने की? गोल्डन रंग की मैक्सी में सादगी में भी हुस्न ढाती वासना ने उसे मुखातिब किया। इसी लम्हे कमरे में जैन दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर नागवारियत की जगह फौरन अपनायत ने ले ली। आप लोग आराम से खाना खाएं ना, जैन ने कहा। जी खा लिया है, हरीदा ने कहकर टिश्यू से मुंह साफ किया। बस बस इतना सा, कह जैन कहकर खामोश हो गया। वहाज ने कमरे में इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई। कमरा मसनूई फूलों से सजा था। वासला का कीमती फर्नीचर यहाँ जरा न जच रहा था। यहाँ अच्छा क्या लग रहा था? शायद कुछ भी नहीं, हता कि वासला भी नहीं। उसने सोचा। अम्मी चले, वो माँ को मुखातिब करते हुए उठ खड़ा हुआ। फायजा बेगम भी फौरन उठ खड़ी हुई। उनकी तायद में बाकी सब भी खड़े हुए। खुश रहो, मीर आसिफ ने उसे गले लगाकर खूब दुआएं दी। शाहीन गैरों की तरह मिलकर कमरे से निकल गई। सब अपनी गाड़ियों में जाकर बैठने लगे। महाज ने रुक कर जेब से एक लिफाफा निकाला। ओह, मैं तो वासला को सलामी देना ही भूल गया। उसने सर पर हाथ मारते हुए कहा, रहने दो। शाहीन ने उसे मना किया, मगर उनकी बात को सुनी अनसुनी करते हुए वो गाड़ी से वापस उतरा और लंबे लंबे डग भरता गली से गुजरकर उसके घर की जानिब बढ़ने लगा। शहवार रिदा और बच्चों के साथ निकल गया था। मीर साहब भी एक मीटिंग के लिए निकल गए थे। फायजा बेगम मोबाइल निकाल कर देखने लगी। अरे आप! दरवाजे पर दस्तक सुनकर निशा ने दरवाजा खोलकर कहा, जी वो मुझे वासला से मिलना है। आइए, भाभी अपने कमरे में है। निशा ने वासला के कमरे की जानिब इशारा किया। वहाज दस्तक दस्तक देकर अंदर दाखिल हुआ तो जैन ने रोती हुई वासला के हाथों को यकदम छोड़ा था। वहाज ने हैरत से टिश्यू से आंसू साफ करती वासला की जानिब देखा। वो वासला अपनी वालदा की वजह से। जैन ने बात अधूरी छोड़ी। वहाज आगे बढ़कर वासला के करीब आया। क्या हुआ? उसने पूछा। कुछ नहीं, बस वैसे ही। तुम्हें किसी ने कुछ कहा है? वहाज ने तफ्तीश की। मुझे कोई कुछ क्यों कहेगा? वासला ने हैरत से उसकी जानिब देख कर कहा, मैं अभी आता हूँ, कहकर जैन कमरे से बाहर निकल गया। तुम्हें इसने कुछ कहा है? वहाज ने जैन को बाहर निकलता देख कर हाथ का इशारा दरवाजे की तरफ करते हुए कहा। आप कैसी बात कर रहे हैं? वो मेरा शोहर है। आपको उनकी इज्जत करनी चाहिए। वासला के अंदाज में खफगी थी। वह आज चंद साने लब भेंचे खड़ा रहा। ये लो मेरी तरफ से शादी का तोहफा। मैं तुम्हारे लिए कुछ खरीद ना सका, मगर तुम अपनी मर्जी से कुछ ले लेना। वहाज ने लिफाफा उसकी जानिब बढ़ाया। नहीं, इसकी जरूरत नहीं है, मेरे पास सब कुछ है। उसने दोनों हाथ पीछे किए। जरूरत हमेशा सभी चीजों की नहीं होती है। इसे मेरी तरफ से शादी का तोहफा समझ कर रख लो। वहाज ने कहा तो उसे खामोशी से लिफाफे को थाम लिया और उसकी जानिब देखा। ये तो बहुत ज्यादा है। वासला ने लिफाफा खोलते हुए कहा, कुछ ज्यादा नहीं है। अगर मैं जल्दी में आता तो घर में जल्दी आता तो तुम्हारे लिए कुछ जरूर खरीदता। मैं ताखिर से पहुंचा, इसलिए इस्लामी रकम की सूरत में दे रहा हूँ। वो कहकर कोट सीधा करते हुए जाने लगा। एक मिनट वहाज, उसने वहाज को रोका। लिफाफा खोलकर एक नोट निकाला और बाकी लिफाफा वहाज की जानिब बढ़ाया। ये लीजिए, जो मेरा तोहफा था मैंने ले लिया। मैंने अपनी हैसियत के मुताबिक सलामी ले ली। उसने नीला नोट उसके सामने लहराया। तुम पागल हो वासला, वहाज ने उससे घूरा। कल आपकी शादी होगी, आप मुझे बुलाएंगे। मैं इतनी भारी सलामी कैसे दूंगी? मेरे शोहर की इतनी हैसियत नहीं है। वासला ने उसे भगौर देखते हुए कहा। शट अप वासला, तुम्हें अपने दिमाग के इलाज की जरूरत है। उसने अब के उसके लहजे और अल्फाज में वाज़ेह सख्ती थी। मुझे तुमसे ऐसी बात की तवक्को ना थी। जहाँ तक मेरी शादी की बात है, तुम यूं भी आओ, हमें अच्छा लगेगा। हम तुम्हारा आना ही काफ़ी है। मैं, तुम और शहवार भाई इकट्ठे पले बढ़े हैं। ये सब बातें मुनासिब नहीं लगती हैं। उसने कहकर वासला की जानिब देखा, फिर जाने को कदम बढ़ाए। दरवाजे के करीब आकर वो रुका, पलट कर देखा। क्या एक बात पूछ सकता हूँ? उसने सवाल की इजाजत तलब की। वासला ने उसकी जानिब देख कर असबात में सर हिलाया। ऐसा जहन में क्या था जो मुझ में ना था? वह आज इनकार की वजह जानना चाहता था। वो खामोश रही। बोलो वासला। वो वजिद था, मगर वासला की खामोशी हनूज कायम थी। इतने में वहाज के मोबाइल पर बेल बजी। फायजा उसे फोन कर रही थी। उसे सुने बगैर कॉल काट दी और लंबे लंबे डग भरता बाहर निकल गया। वासला उसके जाते ही बेदम अंदाज में सोफे पर गिर गई और लिफाफे की जानिब गायब दिमागी से देखने लगी। 6 माह बाद वासला की शादी को 6 माह हो गए थे। वो इस घर में बेतहाशा खुश थी। रुखसार बेगम उससे बेतहाशा मोहब्बत करती थी। निशा और उसकी बहनें उसे बहनों जैसा मान देती थीं। जैन की शफाफ मोहब्बत पाकर वो निहाल थी। कभी तो वो रो पड़ती थी। वो कहाँ इतनी मोहब्बतों के काबिल थी। उन 6 माह में निशा और हबीबा का भी अच्छे घराने में रिश्ता हो गया था और घर में शादी की तैयारियां जारी थीं। वो इन 6 माह में सिर्फ एक बार मीर हाउस गई थी, वो भी जैन की जिद पर। वो चाहता था वो अपनी माँ से मिलकर उन्हें मनाए। पता नहीं वो राजी थी या नहीं, मगर उसे खुश देखकर मुतमईन हो गई थी। शाहीन ने उसे दुआ और वहाज की मंगनी की खबर सुनाई थी और साथ ही ये इतला भी दी थी कि 1 साल तक शादी मुतवक्के थी। वो इस मंगनी में शिरकत नहीं करना चाहती थी, मगर जब मीर आसिफ ने उसे खुद फ़ोन करके बार बार आने की ताकीद की थी तो वो उन्हें मना ना कर सकी। उसने उनसे आने का वादा किया था, मगर उसे मालूम ना था ये फंक्शन उसे ज़िंदगी का
سب سے بڑا درد اور کرب دے جائے گا۔ کاش اسے پہلے خبر ہو جاتی تو زین کو گھر سے نکلنے ہی نہ دیتی۔ کیسی لگ رہی ہوں؟ وہ شیشے کے سامنے سے ہٹ کر بیڈ پر نیند دراز زین کے قریب آ کر کہنے لگی۔ زین نے فون سے نگاہ ہٹا کر اس کی جانب دیکھا۔ وہ جامنی رنگ کے لباس میں ہلکا پھلکا میک اپ کیے بے تحاشا خوبصورت لگ رہی تھی۔ زین نے مسکرا کر اسے دیکھا، پھر اٹھ کر اس کے قریب آیا۔ میں کیا سوچ رہا ہوں؟ سوچنا بعد میں، پہلے تصویر بناتے ہیں، واصلہ کہہ کر میز سے اپنا فون اٹھا کر کیمرہ آن کرنے لگی۔ فنکشن میں جانا کینسل؟ زین نے اس کے بازو تھامتے ہوئے کہا۔ ایسے کیسے کینسل؟ امی میرا انتظار کر رہی ہوں گی، اور اگر میں نہ گئی ماموں بھی ناراض ہوں گے۔ واصلہ نے بازو سے اس کا ہاتھ ہٹاتے ہوئے کہا۔ تو کس نے کہا تھا اتنا تیار ہو؟ میرا دل چاہ رہا ہے تمہیں سامنے بٹھا کر دیکھتا رہوں، زین نے محبت سے کہہ کر اس کے بازو کو مضبوطی سے تھاما۔ زین، واصلہ نے کچھ کہنا چاہا مگر اس نے اسے اپنی باہوں میں سمو لیا۔ یوں لگتا ہے ہر گزرتے دن کے ساتھ تم سے محبت بڑھتی ہی جا رہی ہے، تم کیوں اتنی اچھی ہو؟ زین نے کہا۔ لوگوں کی محبت شادی کے بعد کم ہوتی ہے، آپ کی بڑھتی جا رہی ہے۔ واصلہ نے شرارت سے اس کی ناک کو چھوا۔ یار واصلہ، تم بہت اچھی ہو، میرا دل کرتا ہے تم بھی لڑو جھگڑو، مگر نہ تم ناراض ہوتی ہو نہ لڑتی جھگڑتی ہو۔ ناراض تب ہوں جب آپ غصہ کریں، آپ کچھ کہتے ہی نہیں۔ واصلہ نے اس کی جانب محبت سے دیکھا۔ مجھے غصہ آتا ہی نہیں تو کروں کیسے؟ زین نے بے بسی سے کہا۔ چلے کل ایسا کرنا، لیٹ آنا، پھر مجھے غصہ آئے گا، پھر ہم لڑیں گے۔ واصلہ نے چٹکی بجا کر حل پیش کیا۔ آئیڈیا اچھا ہے، زین نے کہا تو دونوں کھلکھلا کر ہنسی۔ آج دل چاہ رہا ہے تمہیں بس دیکھتا ہی چلا جاؤں، تم سے ایک پل دور نہ ہوں، زین نے محبت سے مقبول لہجے میں کہا۔ زین اس کا دیوانہ تھا، مگر آج اس کی دیوانگی کا عجب ہی رنگ تھا۔ اس کا دل چاہا ماں کو فون کر کے اپنے نہ آنے کی اطلاع دے، مگر پھر ماموں کی ناراضی کے خیال سے رک گئی۔ یہ کون سا وقت ہے اظہار محبت کا؟ ہمیں دیر ہو رہی ہے، واصلہ نے مسکرا کر زین کی توجہ بانٹنا چاہی۔ تمہیں دیکھتا ہوں تو جی اٹھتا ہوں، خود پر رشک آتا ہے، قسمت کا شکر گزار ہوتا ہوں جس نے ہمیں ملوا دیا، ورنہ ہم ندی کے دو کنارے تھے جن کا ملن ممکن نہ تھا۔ واصلہ نے کچھ بھی کہے بغیر اس کی جانب دیکھا۔ دونوں خاموش تھے کہ موبائل پر فون کی بیل بجی۔ میرا فون، واصلہ نے ہڑبڑا کر کہا۔ جی میں آ رہی ہوں، بس 15 منٹ میں پہنچتی ہوں، آپ فکر نہ کریں۔ شاہین بیگم کو اپنے آنے کی بابت بتا کر وہ اپنا ہینڈ بیگ اٹھانے لگی۔ جانا اس کی مجبوری تھی، ورنہ اس کا دل چاہ رہا تھا چپ چاپ بیٹھ کر زین کی محبت کا گیت سنے۔ امی انتظار کر رہی ہیں، جلدی سے بائک کی چابی لے کر آ جائیں۔ واصلہ تیز تیز بولتے ہوئے کمرے سے نکل گئی۔ زین نے گہری سانس بھری اور ٹیبل سے چابی اٹھا کر گلی میں چلا آیا جہاں وانیہ رخسار بیگم کے ساتھ کھڑی تھی۔ ٹھیک ہے آنٹی، میں جلدی آ جاؤں گی، زین کو بائک سٹارٹ کرتا دیکھ کر واصلہ نے جلدی سے کہا اور الوداعی ہاتھ ہلا کر زین کے پیچھے آ بیٹھی۔ بائک میر ہاؤس کے باہر رکی۔ پورا گھر روشنیوں میں نہایا ہوا تھا اور گھر کے باہر سڑک پر دور دور تک گاڑیاں ہی گاڑیاں کھڑی تھیں۔ زین نے ادھر ادھر دیکھا اور پھر واصلہ کو دیکھنے لگا جو بائک سے اتر کر اپنے دوپٹے کو سنبھالنے میں مصروف تھی۔ میں جلدی آ جاؤں گا اور باہر آ کر تمہیں کال کروں گا، تم آ جانا، زین نے کہا تو واصلہ خفگی سے اسے دیکھنے لگی۔ میں نے کتنی منتیں کی آپ کی کہ آپ میرے ساتھ فنکشن میں چلیں، مگر آپ، چمکتی آنکھوں سے ناراضی دکھائی۔ زین ہولے سے مسکرا دیا اور سر جھٹک کر سامنے دیکھنے لگا۔ اچھا اب میں اندر جا رہی ہوں، امی کی پھر کال آ رہی ہے، واصلہ نے اپنے فون کی طرف دیکھتے ہوئے مصروف انداز میں کہا۔ واصلہ ایک بات پوچھوں؟ وہ چند قدم آگے بڑھی ہی تھی، زین کی آواز پر پلٹ کر اسے دیکھنے لگی۔ ہاں پوچھیں، وہ چلتی ہوئی زین کے قریب آئی۔ تم نے مجھ سے شادی کا فیصلہ کیوں کیا تھا؟ کبھی افسوس نہیں ہوا؟ یہ رونقیں، یہ ٹھاٹ باٹ، یہ سب کچھ تمہارا ہو سکتا تھا۔ وہ گردن کو گھمائے اپنے قریب کھڑی واصلہ کی طرف دیکھ رہا تھا۔ واصلہ کی پیشانی پر 2 لکیریں نمودار ہوئیں۔ آج لگتا ہے ہماری لڑائی پکی ہے، وہ غصے سے ناک چڑھا کر بولی۔ واصلہ، زین نے کچھ کہنا چاہا۔ کیا آپ مجھ سے شادی کر کے پچھتا رہے ہیں؟ آپ کو اپنے فیصلے پر دکھ ہے کہ کیوں مجھ سے شادی کی؟ وہ کمر پر ہاتھ رکھے لڑاکا انداز میں بولی۔ پاس سے گزرتے کپل نے رک کر واصلہ کی طرف دیکھا اور پھر زین کی طرف۔ اچھا میں چلتا ہوں، جلدی آ جاؤں گا، زین نے دوسروں کو متوجہ دیکھ کر بائک کو کک لگائی۔ نہیں، آپ میری بات کا جواب دیں، واصلہ نے کہا۔ ساری باتوں کا جواب ایک ہی ہے، آئی لو یو، زین نے اپنی مسکراہٹ کو ہونٹوں تلے دبایا۔ اس سے پہلے کہ واصلہ کچھ اور کہتی، زین میں جلدی آ جاؤں گا کہہ کر بائک لے اڑا۔ واصلہ کھڑی اسے تب تک دیکھتی رہی جب تک زین کی بائک نظروں سے اوجھل نہ ہو گئی۔ فون ایک بار پھر بول اٹھا، اس بار فون میر آصف کا تھا۔ السلام علیکم ماموں، میں گھر کے باہر کھڑی ہوں، بس آ رہی ہوں، وہ فون کان سے لگائے تیز تیز بولتی گیٹ پار کر گئی۔ ابھی منگنی کا فنکشن تھا مگر یوں لگ رہا تھا پورے شہر کو ہی مدعو کیا ہو۔ واصلہ مہمانوں سے ملتی ہال میں بنے اسٹیج کے پاس آ رکی۔ اسے دیکھتے ہی شاہین بیگم تیزی سے اس کی طرف بڑھی۔ اتنی دیر میں آئی ہو؟ سب مہمان آ گئے، تمہارے ماموں بار بار تمہارا پوچھ رہے تھے اور آپ ہمیشہ کی طرح شرمندہ ہو رہی تھیں، واصلہ نے بظاہر عام سے لہجے میں کہا تھا، مگر شاہین بیگم اسے گھور کر رہ گئی تھیں۔ کبھی تو امی میرے بارے میں سوچ لیا کریں، پہلے مجھے تو گلے لگا کر پیار کر لیں، میرا حال ہی پوچھ لیں، لیکن نہیں، میں جب تک ماموں اور دیگر لوگوں سے مل نہ لوں آپ کی انسلٹ ہوتی رہے گی۔
वो बज़ाहिर आराम से लहजे में कहते हुए आगे बढ़ गई। मामू ममानी से मिलने के बाद वो स्टेज की जानिब बढ़ी, जहाँ बहाज और दुआ स्टेज पर विराजमान थे, ब्लैक थ्री पीस सूट में सलीके से तराश के बालों के साथ। बहाज की सजदर्ज ही निराली थी, वो किसी शहजादे से कम न लग रहा था। उसके साथ ही दुआ पूरे इस्तेकाक से बैठी थी, सिल्वर रंग की बगैर बाजों के मैक्सी में दुपट्टा एक जानिब शाने पर लटकाए, हीरों का नफीस सेट गले में पहने, वो भी बहुत हसीन लग रही थी। वासला को अपनी जानिब आता देख कर बहाज कोट के बटन खोलता हुआ अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। मुबारक हो। वासला ने करीब आकर गिफ्ट थमाते हुए उसे मुबारकबाद दी। जैन नहीं आया? बहाज ने इर्द गिर्द देखते हुए कहा। नहीं, वो उन्हें कुछ काम था, इसलिए मुझे छोड़कर चले गए हैं। वासला उसकी बात का जवाब देकर दुआ से मिलने के लिए आगे बढ़ी। वो जितना गर्मजोशी से आगे बढ़ी थी, दुआ ने उतनी ही सर्दमोरी दिखाई थी। वो अपनी जगह सिमट गई। ये मैं आपके लिए गिफ्ट लाई थी। शॉपिंग बैग से गिफ्ट निकाल कर उसे दुआ की जानिब बढ़ाया। इसकी ज़रूरत नहीं थी, खैर वहाँ रख दो। दुआ ने नखुर से कहते हुए मेज़ पर रखने का इशारा किया। दुआ के इस रवैये पर वहाज भी सिट पिटा गया। फ़ौरन संभल कर तस्वीर बनवाते हैं कहा और फोटोग्राफर को इशारा करने लगा। नहीं, मुझे नहीं बनवानी तस्वीर। वो स्टेज से उतरने लगी। नहीं वासला, रुक जाओ। वहाज ने उसकी जानिब देखा। वासला रुक गई। इतने में फोटोग्राफर भी आ गया। कमॉन दुआ, वहाज ने आहिस्ता से दुआ को कहा तो उसे चारों नाचार उठना पड़ा। आप थोड़ी साथ हों। फोटोग्राफर ने वहाज से काफ़ी फासले पर खड़ी वासला को कहा। उसे मजबूरन थोड़ा सा वहाज की जानिब होना पड़ा। फोटोग्राफर ने तस्वीर बनाई। रिदा स्टेज की जानिब आई तो दुआ उसकी जानिब मुतवज्जे हो गई। वहाज ना महसूस तरीके से खिसक कर वासला के करीब हुआ और कुछ कहना चाहा तो वासला ने उसकी जानिब देखा। दोनों की निगाहें मिली। कैमरे ने इस मंजर को महफूज कर लिया। ज़बरदस्त। फोटोग्राफर ने अंगूठा उठाकर दाद दी। वासला उसके पास से हटकर रिदा की जानिब चल दी। रिदा से मिलने के बाद वो स्टेज से उतरी और शाहीन के पास जा बैठी, जो सोफे पर अकेली बैठी थी। फायजा मोमानी अपने मैके वालों के साथ खुशगपियों में मसरूफ थी। हाँ, आज तो बड़े लोग आए हैं। शहवार ने सॉफ्ट ड्रिंक का गिलास थामे हुए वासला के करीब आकर कहा। वासला, जो शाहीन से बातों में मसरूफ थी, उसकी आवाज़ पर चौंक कर सर उठाया। उसने संजीदगी से रुख मोड़कर स्टेज की जानिब देखना शुरू किया, जहाँ मंगनी की रस्म अदा होने वाली थी। चारों तरफ शोरगुल था, इस कदर के कानों में कोई आवाज़ सुनाई न दे। वहाज ने दुआ को अंगूठी पहनाने से पहले इधर उधर देखा, फिर शाहीन बेगम को सामने पाकर उन्हें इशारे से स्टेज पर बुलाया। शाहीन वहाज का इशारा समझकर खुशी से उठकर फौरन स्टेज पर चली गई। शहवार वासला के करीब सोफा पर ही विराजमान हो गया। वासला के चेहरे पर नागवारी के आसार थे। वैसे तुमने वहाज से शादी से इनकार करके बहुत अच्छा किया, मगर जैन से शादी का फैसला भी गलत है। वो तुम्हें डिजर्व नहीं करता। वासला चुपचाप हाथों को मसलती रही। ये उसकी आदत थी। वो जब भी परेशान होती थी, यूं ही हाथों को मसलती रहती। वैसे तुमने कभी हमें याद किया? खबासत से मुस्कुराते हुए से जरा झुककर कहा। वासला उससे ज्यादा जब्त ना कर सकती थी, इसलिए वहां से उठ खड़ी हुई और अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ गई। बाहर रंगो बू का समा था। वेटर खाना मेज पर लगा रहे थे, रंगीन आंचल लहरा रहे थे, हर चेहरे पर मुस्कुराहट थी। ये एक मुकम्मल मंजर था, ऐसा कि जिस पर रश्क किया जा सकता। वो अपने कमरे की खिड़की से बाहर देख रही थी। वहाज अब शानदार शख्सियत लिए खड़ा मुख्तलिफ पोज बनाकर तस्वीर बनवा रहा था। चंद लम्हों बाद मीर शहवार भी अपनी बीबी रिदा के हमरा स्टेज पर वारिद हुआ। वो लोग दुआ और वहाज के साथ तस्वीर बनवा रहे थे। वासला ने जरा सा झुककर माँ को देखना चाहा। वो स्टेज के एक जानिब खड़ी थी। उनको देख कर कुछ सोचा, फिर बाहर निकल गई। वो माँ के करीब जाकर खड़ी हुई। शाहीन ने मुस्कुरा कर उसे देखा। वो शायद उससे कुछ कहना चाहती थी, मगर ये मौका ना था और ना फुर्सत। अम्मी आए, इधर बैठकर बात करते हैं। उसने माँ के कंधे पर हाथ रखा। शाहीन ने उसका हाथ थाम कर स्टेज से नीचे उतर नहीं लगेंगे। वहाज ने फोटोग्राफर को रोका और आगे बढ़कर आवाज़ दी। वासिला, फैमिली फोटो बन रही है, आप दोनों भी आए। वहाज की आवाज़ सुनकर शाहीन का उदास चेहरा खिल उठा था। भला उनका भतीजा उन्हें भूल सकता था? उनका मान नहीं टूटा था। शाहीन बेगम ने भतीजे की आवाज़ सुनकर वासिला को देखा, जैसे कह रही हो, देख लो वासिला, कैसे मेरे भतीजे मुझे याद रखते हैं, और एक तुम हो के। वो फरते जज्बात से वहाज को देख रही थी जब वहाज ने आगे होकर शाहीन की जानिब हाथ बढ़ाकर कहा, आए ना पुप्पो। शाहीन ने फौरन भतीजे का हाथ थाम लिया। वहाज की तवज्जो अब बेरुखी से खड़ी वासला की जानिब हुई। तुम भी आओ वासला। नहीं शुक्रिया, आप लोग बनवाएं तस्वीर, मैं इस फैमिली का हिस्सा नहीं हूँ अब। कहकर वो रुखाई से पीछे हटने लगी। ये सिर्फ तुम सोचती हो, वरना तुम भी इस खानदान का हिस्सा हो, वहाज ने कहा। वो बगैर कुछ जवाब दिए स्टेज से दूर जाकर जैन का नंबर डायल करने लगी। वहाज ने शाहीन को थाम कर अपने साथ स्टेज की जानी बढ़ाया। बेटा, मैं माजरत करती हूँ वासला, शाहीन ने कहा। ओ पुप्पो, वो पागल है, छोड़ें, आप आए। तो कहकर वहाज शाहीन को लेकर स्टेज पर चला गया, जहाँ सब उसके मुंतजिर थे। फंक्शन खत्म हो चुका था। रिदा के साथ मिलकर अब दुआ तहाइफ खोल रही थी। वहाज भी पास ही बैठा मोबाइल पर मसरूफ था और वक्तन फवक्तन कोई बात कर देता था। शाहीन भी वहीं बैठी थी,
سب خوش تھے سوائے واصلہ کے جو کمرے میں بے چینی سے ٹہل رہی تھی۔ وہ بار بار زین کا نمبر ڈائل کر رہی تھی مگر رابطہ نہ ہو پا رہا تھا۔ اس نے نشا کو بھی نہ فون کیا کہ سب پریشان ہوں گے۔ زین نے 1 گھنٹے میں آنے کا کہا تھا اور اب 4 گھنٹے ہو گئے تھے۔ ایک بار پھر واصلہ نے نمبر ڈائل کرنے کے بعد دھندلائی ہوئی نظروں سے گھڑی کی جانب دیکھا جہاں اب 1:15 بج رہا تھا۔ وہ اسی سوچ میں تھی کہ نشا کی کال آ گئی۔ اس کا فون اٹینڈ کرتے ہی نشا بولی، ہیلو واصلہ، کہاں ہو؟ ابھی تک گھر نہیں آئے، امی پریشان ہو رہی ہیں، نشا نے کہا۔ کیسے آؤں؟ ابھی تک زین نہیں آئے، واصلہ نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ کیا مطلب؟ کہاں ہے بھائی؟ نشا نے حیرت سے کہا۔ پتہ نہیں، میں کب سے ان کا نمبر ڈائل کر رہی ہوں مگر رابطہ نہیں ہو رہا، اسے روتے ہوئے کہا۔ اوکے تم پریشان نہ ہو، میں ساجد بھائی سے پتہ کرتی ہوں، اسے تسلی دیتے ہوئے نشا نے فون بند کر دیا۔ واصلہ کا ضبط جواب دے رہا تھا۔ اس نے اپنا ہینڈ بیگ اٹھایا اور باہر نکل آئی۔ پریشانی اس کے چہرے سے عیاں تھی۔ لاؤنج میں سب خوشخبریوں میں مصروف تھے۔ اسے پریشان دیکھ کر میر آصف فوراً بولے، کیا ہوا بیٹا، کیوں پریشان ہو؟ انہوں نے پریشانی اور محبت سے پوچھا۔ وہ زین ابھی تک نہیں آئے، نہ ہی ان سے رابطہ ہو پا رہا ہے۔ اس نے موبائل کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، پریشان نہ ہو بیٹا، میں ابھی پتہ کرواتا ہوں۔ وحاش، تم زین کو فون ملاؤ۔ کہاں رہ گیا وہ؟ ابھی تک کیوں نہیں آیا؟ واصلہ کو تسلی دے کر انہوں نے وحاش کو حکم صادر کیا۔ زین نمبر ڈائل کرنے لگا۔ تیسری ہی بیل پر فون اٹھا لیا گیا۔ ہیلو زین، وحاش نے کہا ہی تھا کہ واصلہ فوراً قریب آئی اور اس کے ہاتھ سے فون لینا چاہا۔ مجھے زین سے بات کرنی ہے۔ وحاش نے اسے ہاتھ کے اشارے سے روکا اور خود بات سننے لگا۔ بات سن کر اچھا بہتر کہا اور پریشانی کے عالم میں اسے فون بند کر دیا۔ میری بات کرواؤ زین سے، میں خود اسے فون کرتی ہوں، کہہ کر اسے نمبر ڈائل کرنا چاہا تو وحاش نے اس کے ہاتھ سے فون لے لیا۔ وہ زین کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، وہ ہسپتال میں ہے۔ وحاش کی مری مری سی آواز نکلی۔ اے میرے اللہ! شاہین نے دل تھام لیا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ واصلہ چیختے ہوئے باہر کو دوڑی۔ رکو واصلہ، وحاش چلایا، مجھے زین کے پاس ہسپتال جانا ہے۔ وہ بھاگ رہی تھی۔ واصلہ، زین ٹھیک ہے، معمولی سے ایکسیڈنٹ ہے، میں تمہیں لے چلتا ہوں۔ وحاش اس کے قریب آیا۔ واصلہ کو اپنی سانسیں تھمتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس کے قدم من بھاری ہو رہے تھے۔ اس کے لیے ایک قدم اٹھانا مشکل تھا مگر وہ ہمت مجتمع کر کے جا رہی تھی۔ وحاش نے اسے بازو سے پکڑ کر گاڑی میں بٹھایا۔ وہ اب ہسپتال کی جانب جا رہے تھے۔ میر آصف بھی اپنی گاڑی لے کر ان کے پیچھے نکلے۔ وہ ہسپتال پہنچے تو زندگی کی ڈور ختم ہونے کو تھی۔ ڈاکٹر سے زین کی بابت پوچھ کر وہ لوگ واصلہ کے قریب آئے۔ واصلہ بت بنی کھڑی تھی۔ وحاش بالکل خاموش ہو گیا۔ میرے اندر تو واصلہ کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں ہے وحاش، میر آصف نے سر اٹھا کر بیٹے سے کہا تو وحاش ان کا کندھا تھپتھپا کر باہر آ گیا۔ وحاش واصلہ کو لے کر ICU کے باہر آ کھڑا ہوا۔ واصلہ نے سہمی ہوئی نظروں سے ICU کے بند دروازے کو دیکھا اور پھر وحاش کی طرف۔ وحاش نے اس کی آنکھوں کی سرخ ہوتی رگوں سے نظریں چرائیں اور سر جھکا کر دعا کرنے لگی۔ تو مجھے زین کے گھر والوں میں سے کسی کا نمبر دو، میں انہیں اطلاع کرتا ہوں اور یہاں بلوا لیتا ہوں، وہ سب بھی پریشان ہو رہے ہوں گے۔ وحاش نے اتنی آہستگی سے کہا تھا کہ واصلہ بمشکل سے سن پائی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑا فون بنا کچھ کہے وحاش کی طرف بڑھا دیا اور خود دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑی ہو گئی۔ وحاش اس کا فون لے کر راہداری کے آخر میں گیا جہاں اس کے پرسنل گارڈز کھڑے تھے۔ واصلہ نے غائب دماغی سے راہداری کے آخر میں دیکھا۔ وحاش اپنے گارڈز کو کچھ کہہ رہا تھا، شاید وہ زین کے گھر والوں کو لانے کا کہہ رہا تھا۔ واصلہ نے اپنی آنکھوں کی پتلیوں کو گھمایا اور گردن موڑ کر ICU کے اوپر جلتے سرخ بلب کو دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھیں دھندلانے لگی تھیں۔ میرے پاس زین کے سوا کچھ نہیں، اللہ پلیز مجھ سے زین کو دور مت کرنا، میں اس کے بغیر کیسے جیوں گی، میں اس کے بنا کیسے رہوں گی۔ وہ وہیں زمین پر بیٹھ کر ہچکیوں سے رونے لگی۔ وحاش پلٹ کر اس کے قریب آیا اور بمشکل اسے زمین سے اٹھا کر پاس پڑے بینچ پر بٹھا کر خود بھی ذرا سے فاصلے پر آ بیٹھا۔ وحاش پلیز دعا کرو زین کو کچھ نہ ہو، وہ ٹھیک ہو جائے، لرزتے ہونٹوں اور بھیگی پلکوں کے ساتھ وحاش کی سمت دیکھتی کہہ رہی تھی۔ وہ ٹھیک ہو جائے گا، پلیز خود کو سنبھالو۔ وحاش کا دل واصلہ کو یوں روتا دیکھ کر دکھ سے بھر گیا تھا۔ بس میں اس کے بنا نہیں رہ سکتی، کیسے رہوں گی؟ پلیز اللہ سے کہہ دو کہ زین کو واصلہ سے دور نہ کرے، اسے زین کے سوا کچھ نہیں چاہیے، میں کبھی بھی اللہ سے کچھ اور نہیں مانگوں گی، پلیز اللہ سے میری سفارش کر دو۔ وہ کہہ کر اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں سے چھپا کر رو پڑی۔ وحاش نے الجھ کر بلک بلک روتی واصلہ کی طرف دیکھا۔ وہ کہنا چاہتا تھا، وہ واصلہ کو تسلی دینا چاہتا تھا مگر لفظ جانے کہاں کھو گئے تھے۔ وہ سب کچھ بھول کر بس ایک ہی بات سوچے جا رہا تھا، ایسا کیا ہے زین میں جو واصلہ اس کے لیے اتنا تڑپ رہی ہے؟ وہ عام سی شکل و صورت اور عام سی حیثیت والا شخص اتنا اہم کیوں ہے؟ وہ کون سی خوبی ہے جو واصلہ جیسی شہزادیوں کی آن بان رکھنے والی لڑکی اس کے لیے اتنا رو رہی ہے؟ وہ چاہ کر صرف ایک تسلی کا بول نہیں بول پا رہا تھا۔ واصلہ، نشا بھاگتی ہوئی اس کے قریب آئی اور اسے اپنے بازو میں بھر لیا۔ وہ دونوں رو رہی تھی۔ نشا کے حکم میں رخسار بیگم بھی یزمردہ حالت میں چلی آ رہی تھی۔ بھائی کو کیا ہوا ہے واصلہ؟ تم دونوں ٹھیک ٹھاک ہنستے مسکراتے گھر سے نکلے تھے، پھر کیسے یہ ایکسیڈنٹ ہو گیا؟ وہ آنسوؤں کے بیچ واصلہ سے پوچھ رہی تھی۔ آنٹی آپ ادھر آ کر بیٹھیں۔ وحاش نے کھڑے ہو کر رخسار کو بیٹھنے کی جگہ دی۔
مجھے وہاج نے 1 گھنٹے میں آنے کا کہا تھا، پھر ان سے رابطہ ہی نہ ہو پایا۔ ابھی بھی وہاج کا رابطہ ہوا؟ اور واصلہ نے روتے ہوئے کہا۔ نشا رو رہی تھی، چھوٹی دونوں بھی ماں کے ساتھ لگ کر رونے لگی۔ وہاج نشا اور واصلہ کو بیٹھنے کی تاکید کرتا ہوا باپ کی جانب بڑھ گیا۔ اسے دیکھ کر میر آصف نے مایوسی سے سر ہلایا۔ شاید کوئی معجزہ ہو اور وہاج بچ جائے، مگر بچنے کی امید بہت کم ہے۔ اگر بچ بھی گیا تو شاید ہی کبھی اپنے پاؤں پر کھڑا ہو سکے، کیونکہ یہ گاڑی اس کے نچلے حصے پر سے گزر گئی ہے اور اس کی ریڑھ کی ہڈی مکمل کچلی گئی ہے۔ اسی اثنا میں ICU کا دروازہ کھلا اور ڈاکٹر باہر آیا۔ ہم نے بھرپور کوشش کی ہے، مگر جو اللہ کی مرضی۔ آئی ایم سوری، ڈاکٹر نے مایوسی سے سر جھکا کر کہا۔ اسے زیادہ سننے کی واصلہ میں ہمت نہ تھی، وہ بے ہوش ہو کر گر گئی۔ 8 ماہ بعد وہ ایک بار پھر اس دہلیز پر آ کھڑی تھی جہاں لوٹ کر نہ آنا چاہتی تھی۔ اس کی ماں بھی چند سال قبل یوں ہی بیٹی کو لیے آئی تھی۔ ہاں، وہ اکیلی تھی۔ اس نے نیلے آسمان کی جانب دیکھا۔ اندر آؤ واصلہ، میر آصف نے کہا تو اسے پہلے اپنے پیروں کی جانب پھر میر آصف کی جانب شکوہ کناں نظروں سے دیکھا۔ اگر میں قسمت سے لڑ سکتا تو بہن کے نصیب میں سکھ لکھواتا، جو کئی سال قبل بیوگی کی چادر اوڑھ کر بیٹی کو اٹھائے اس گھر کی دہلیز پر آئی تھی۔ انہوں نے اسے کندھوں سے تھام کر اندر لے جانا چاہا اور ڈرائیور کو سامان لانے کا اشارہ کیا۔ اس نے زیادہ کی چاہ کب کی تھی؟ اسے تو بس عزت سے گھر کی چوکھٹ چاہیے تھی۔ زین کے ساتھ خوش تھی، جو قسمت کو منظور۔ زین کی وفات کے بعد رخسار بیگم اس شہر سے جانا چاہتی تھیں۔ پہلے زین کے والد کی موت، پھر زین کی وہ ٹوٹ گئی تھیں۔ وہ اپنے گاؤں واپس جا رہی تھیں۔ نشا اور حبیبہ کی سادگی سے رخصتی کے بعد انہوں نے گاؤں جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ انہوں نے واصلہ کو ساتھ چلنے کا نہ کہا۔ جوان بچی تھی، وہ کیوں کر اسے باندھ لیتی؟ واصلہ ان کے ساتھ جاتی، مگر ماں کو انجائنا اٹیک ہوا تھا، جس بنا پر انہیں چھوڑ کر جانا بھی ممکن نہ تھا۔ واحد انہی کا آسرا تو تھا اب اسے۔ واصلہ کو اس گھر میں آئے چند دن ہو گئے تھے۔ اس کا زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں ہی گزرتا تھا۔ شاہین بیگم کو بھی بیٹی کا غم کھا گیا تھا۔ وہاج اس کا حت الوسع خیال رکھنے کی کوشش کرتا تھا۔ دعا کو یہ بات معلوم ہوئی تو اس نے خوب جھگڑا کیا۔ اس نے اور وہاج سے منگنی توڑنے کا اعلان کر دیا۔ اسے لگتا تھا کہ وہاج اسے منائے گا، مگر شاید وہاج خود بھی یہی چاہتا تھا۔ وہ توجہ چاہتی تھی اور وہاج اسے وقت نہ دیتا تھا۔ وہ وہاج سے ملنا چاہتی تو وہاج مصروفیت کا بہانہ بنا دیتا تھا، جس پر دعا یوں بھی شدید نالاں تھی۔ اس دن وہ کئی دن بعد کمرے سے باہر آ کر لاؤنج میں بیٹھی۔ شاہین بیگم بھی اس کے ساتھ ہی تھیں۔ جب اس کے موبائل پر بیل بجی، اس نے فون اٹھایا۔ وہاج کا فون تھا۔ کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں، اس نے آہستگی سے کہا۔ میری منگنی ٹوٹ گئی، تم نے فون تک نہ کیا۔ وہاج نے گلہ کیا۔ کیا کہتی؟ افسوس ہی کر لیتی۔ مجھے افسوس ہے سب سے زیادہ، ویسے بھی آپ کو دعا کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ پھر کیسا کرتا؟ اس نے سوال کیا۔ وہ توجہ چاہتی تھی، آپ توجہ دیتے، یوں بھی یہ ہر لڑکی چاہتی ہے۔ واصلہ نے وہاج کو کہا۔ توجہ چاہتی تھی الگ بات، مگر مفت کی انویسٹیگیشن۔ وہاج نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ واصلہ چند لمحے خاموشی سے لب کو چلتی رہی۔ اب میں فون رکھنے لگی ہوں، کہہ کر فون بند کرنے لگی۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے واصلہ، وہاج نے کہا۔ تم اپنی پڑھائی مکمل کرو، ویسی بھی فارغ رہ کر کیا کرو گی؟ سوچوں گی۔ مجھے بابا کی کال آئی تھی، وہ چاہتے ہیں ہماری شادی۔ اس سے پہلے کہ وہاج کی بات مکمل ہوتی، واصلہ نے فون بند کر دیا۔ شاہین بیگم کمرے میں جا چکی تھیں۔ وہ شدید غصے کے عالم میں کمرے میں گئی۔ وہ گہرے گہرے سانس لے رہی تھی جب شاہین نے اس کے قریب آ کر کہا، تم ٹھیک ہو واصلہ؟ اس نے ان کا ہاتھ جھٹک دیا۔ شاہین سمجھ گئی تھی کیا بات ہے۔ دیکھو واصلہ، میں نے پہاڑ سے زندگی تمہارے لیے تنہا کاٹی ہے، مگر تم… امی، مجھے بس شادی نہیں کرنی، اور وہاج سے کسی صورت نہیں۔ یہ میرا پہلے بھی فیصلہ تھا اور اب بھی۔ وہ کھڑکی کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ سامنے میر شہوار ردا کے قریب کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں میں مرچیں انڈیل دی گئی ہوں جیسے۔ واصلہ، وہاج بہت اچھا ہے۔ تم پہلے بھی اپنی مرضی کر کے انجام دیکھ چکی ہو۔ وہاج تم سے اب بھی شادی کرنا چاہتا ہے، اور تم خوش ہونے کے بجائے اکڑ رہی ہو۔ اسے کہیں مجھ پر ترس مت کھائے۔ واصلہ، میں تمہیں ہنستا بستا دیکھنا چاہتی ہوں، تم میری اکلوتی اولاد ہو۔ وہ رو رہی تھی۔ مگر امی، زین جیسا کوئی نہیں۔ وہ اب پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ وہاج بھی اچھا ہے واصلہ۔ انہوں نے واصلہ کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ اسے بے بسی سے ماں کو دیکھا اور موبائل اٹھا کر باہر نکل گئی۔ اس کا رخ قریبی پارک کی جانب تھا۔ وہ پارک میں تنہا بیٹھ گئی۔ پرندے گھروں کو لوٹ رہے تھے۔ اسے زین کی یاد ستا رہی تھی۔ وہ رو رہی تھی۔ وہ زین کی ماں کے پاس چلی جائے۔ کئی سوچیں تھیں اس کے دماغ میں۔ کاش امی آپ ایک بار مجھ سے پوچھتی کہ میں اس گھر میں کیوں نہیں رہنا چاہتی ہوں۔ کاش ایک بار تو آپ کے پاس میرے لیے وقت ہوتا۔ اندھیرا چھانے لگا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر سیاہ آسمان کی طرف دیکھا، گہرا سانس لے کر اپنے اندر کی گھٹن کو باہر کا راستہ دکھلایا، اور پھر ہمت کر کے اٹھی اور دھیرے دھیرے پارک کے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ وہ جیسے ہی لاؤنج میں داخل ہوئی، ردا تیزی سے اس کی سمت بڑھی اور اسے گلے لگا لیا۔
واصلہ نے الجھ کر اپنے ساتھ لگی ردا کو دیکھا اور پھر اپنے کمرے کی طرف جہاں سے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اسے گھبرا کر اپنے ساتھ لگی ردا کو پیچھے کیا اور بھاگ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھی۔ دروازے کے پاس ہی شہوار سر جھکائے کھڑا تھا اور کمرے میں موجود میر آصف اور فائزہ آنسوں سے رو رہے تھے۔ امی، وہ زہریلا بڑبڑائی اور چوکھٹ سے آگے بڑھ کر بیڈ پر چادر میں چھپے وجود کی طرف بے قراری سے بڑھی۔ میر آصف نے اسے تھامنا چاہا لیکن وہ ہذیانی انداز میں چلاتی ہوئی بیڈ کے پاس فرش پر آ بیٹھی اور ہاتھ بڑھا کر چادر کو پیچھے کیا۔ سامنے ہی شاہین بیگم کا وجود موجود تھا، ساکت، بے حس و حرکت، بس وجود تھا، روح نہیں۔ امی، امی، خدا کے لیے اٹھ جائے امی، آپ مجھے ذہن کی طرح چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ امی اٹھے، میں کس کے سہارے جیوں گی؟ وہ بری طرح رو رہی تھی، خود کے بال نوچ رہی تھی۔ واصلہ، میری بچی، میری جان، خود کو سنبھالو، اللہ کی یہی رضا تھی۔ میر آصف نے روتی ہوئی واصلہ کو اپنے ساتھ لگایا۔ ماموں، میری امی بالکل ٹھیک تھیں، ابھی کچھ دیر پہلے ہی تو میں ان کے پاس سے گئی تھی، وہ بالکل ٹھیک تھیں، مجھ سے باتیں کر رہی تھیں۔ وہ روتے روتے میر آصف کو بتا رہی تھی۔ تمہارے جانے کے کچھ دیر بعد ہی شاہین کو سینے کی بائیں جانب شدید درد اٹھا تھا۔ اس سے پہلے کہ شہوار یا میں اسے ہسپتال لے کر جاتے، وہ وہیں زمین پر گر گئی تھی۔ ہم نے ڈاکٹر انصاری کو فون کیا، ڈاکٹر انصاری فوراً ہی آ گئے تھے اور انہوں نے آ کر تصدیق کی کہ شاہین، وہ کہہ کر رونے لگے۔ امی بالکل ٹھیک ہے ماموں، آپ انہیں ہاسپٹل لے کر جائیں، میری امی ٹھیک ہو جائیں گی۔ شہوار بھائی پلیز میری امی کو ہاسپٹل لے جائیں، وہ پاس کھڑے شہوار سے لکنت بھرے لہجے میں کہہ رہی تھی۔ واصلہ پھپھو نہیں رہی، وہ ضبط کرتا بول رہا تھا۔ پورا گھر واصلہ کی فلک شگاف چیخوں سے گونج اٹھا تھا۔ فائزہ بیگم اور ردا بھی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھیں۔ اگلے چند منٹ کے بعد واصلہ ہوش و حیرت سے بیگانہ ہو کر ایک طرف لڑک گئی۔ آج شاہین بیگم کے کل تھے۔ واصلہ نے گھٹنوں پر سے سر اٹھا کر اپنے کمرے کے چاروں طرف دیکھا۔ خاموشی اور تنہائی تھی جو اس کے چار سو پھیلی ہوئی تھی۔ اسے لگ رہا تھا اس کی ماں ابھی کمرے میں آئیں گی، پہلے کی طرح اسے ڈانٹنے لگیں گی۔ اس کے سامنے کھانے کی ٹرے جوں کی توں رکھی ہوئی تھی۔ ردا ابھی کچھ دیر پہلے اسے کھانا دے کر گئی تھی، مگر اس نے ابھی تک ایک لقمہ بھی نہیں توڑا تھا۔ 2 بار اس کے فون کی بیل بجی، مگر وہ نظر انداز کیے یوں ہی بیٹھی دروازے کی طرف دیکھتی رہی۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا۔ واصلہ جلدی سے اٹھی، مگر دروازے پر ماں کے بجائے ممانی تھی۔ فائزہ بیگم کمرے میں آئی اور چھمبے سے ٹرے کی طرف دیکھا۔ واصلہ مایوس ہو کر پھر سے اپنی جگہ پر بیٹھ گئی۔ تم نے کھانا نہیں کھایا بیٹا؟ وہ اس کے قریب آ بیٹھی اور محبت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرنے لگی۔ بہاش تمہیں فون کر رہا تھا، اصل میں وہ مشکل سے ہی شاہین کے جنازے میں شریک ہوا تھا۔ وہ آج کل کچھ زیادہ ہی بزی تھا، اتنی دیر کے لیے بھی اسے مشکل سے ہی اجازت ملی تھی۔ شرمندہ ہو رہا ہے تم سے، تعزیت بھی نہ کر سکا۔ میرا بچہ بہت ڈسٹرب ہے، ایک تو اکلوتی پھپھو کی فوتگی کا غم اور اوپر سے چھٹی نہ ملنے کی جھنجھلاہٹ۔ ہم سب تو یہاں پھر بھی ایک دوسرے کو دلاسا اور تسلی اور تشویش دے دیتے ہیں، وہاں وہ اکیلا تڑپ رہا ہے۔ واصلہ نے ان کا ہاتھ اپنے منہ کی طرف جاتے ہوئے روکا۔ کھا لو بیٹا، تھوڑا سا اور کھا لو، انہوں نے محبت بھرے لہجے میں کہا، مگر واصلہ نے نفی میں سر ہلا دیا۔ اور نہیں کھانا، میں بس اب سوؤں گی، وہ آہستگی سے بھرائے ہوئے لہجے میں بولی۔ اچھا، میں تمہارے لیے چائے بنواتی ہوں اور تمہارے ساتھ ہی آ کر سوتی ہوں، انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، اور وہ انہیں تشکر بھری نظروں سے دیکھ کر رہ گئی۔ اسے اس وقت واقعی کسی ہمدرد سہارے کی ضرورت تھی۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا اور آنکھیں موند کر بیڈ کے گراؤنڈ پر سر رکھ دیا۔ فائزہ بیگم باہر جا چکی تھیں، اس کا فون ایک بار پھر بجنے لگا تھا، مگر اسے اس وقت کسی سے بات نہیں کرنی تھی، کسی سے بھی نہیں۔ وہ انجان بنی آنکھیں بند کیے بیڈ کے گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی رہی، یہاں تک کہ فون بول بول کر خاموش ہو گیا۔ ہر کوئی اتنا تیز نہیں ہوتا کہ دل میں چھپے غم کو پڑھ سکے، چہرے پڑھ سکے۔ یہ ہر کسی کو ودیت نہیں ہوتا، بلکہ یہ ہنر خاص لوگوں کو عطا کیا جاتا ہے، انہی لوگوں کو جو سچائی کا پیکر ہوتے ہیں اور خلوص دل سے دوسروں کا بھلا سوچتے ہیں اور اپنے لفظوں اور خلوص نیت سے دوسروں کو دکھ کے اندھیروں سے نکالنے کے لیے کوشاں رہتے ہیں۔ ذہن بھی تو ایسا ہی تھا، دکھ درد سمیٹنے والا۔ اس کے پاس واصلہ کو دینے کے لیے روپیہ پیسہ نہیں تھا، مگر مسکراہٹ تھی، خلوص تھا، جس سے اس نے واصلہ کی سبھی محرومیوں کو دور کر دیا تھا۔ مگر بہت جلد ہی جدائی ان کا مقدر بن گئی تھی۔ ابھی وہ زین کی جدائی کے صدمے سے ہی نہ سنبھلی تھی کہ اس کی ماں بھی اسے چھوڑ گئی تھی۔ زین کے فوراً بعد ماں کی جدائی نے اسے ادموا کر دیا تھا۔ اب تو چہلم ہو چکا تھا، مہمان اپنے گھروں کو رخصت ہو گئے تھے، گھر والے بھی سونے کے لیے لیٹ چکے تھے، ایک وہی تھی جو ابھی تک جاگ رہی تھی۔ حالانکہ وہ سونا چاہتی تھی، مگر نیند کی دیوی جانے کیوں اس سے ناراض تھی۔ اس نے اپنی کن پٹیوں کو دونوں ہاتھوں سے مسلا اور گہرے سانس لے کر خود کو ریلیکس کرنے کی کوشش کی۔ چہلم کے بعد رخسار بیگم اور ان کے گھر والے بھی رخصت ہو گئے تھے۔ اسے کسی نے ساتھ چلنے کو نہ کہا تھا، حالانکہ وہ جانا چاہتی تھی، مگر حقیقت یہ تھی کہ وہ ان کے بیٹے کی بیوہ تھی اور اپنے گھر لے جا کر سوائے ایک فرد کے اضافے کے اور کیا حاصل ہوتا۔ تمہارے جانے کے بعد تمہارے گھر والوں سے بھی رشتہ کمزور ہو گیا ہے، کاش زین
तुम इतना जल्दी ना जाते, काश कुछ कुछ वक्त तो मेरे साथ जी लेते। वो आगे की ज़िंदगी का सोचकर मज़ीद परेशान थी। वो बेबस और लाचार थी। वो इस घर में नहीं रहना चाहती थी, मगर वो जाती कहाँ। वो परेशानी के आलम में उठकर कमरे में चक्कर लगाने लगी। उसके चारसू अंधेरा और बेबसी थी। मैं कहाँ जाऊँगी, वो सोच रही थी। कोई भी तो ठिकाना ना था। हॉस्टल, हाँ, वो गर्ल्स हॉस्टल जा सकती थी। चंद साने सोचने के बाद वो अपने बिस्तर पर जा बैठी। उसके सर में शदीद दर्द हो रहा था। उसे चाय की तलब महसूस हुई। इस वक्त तो सना और सादिया सो गई होंगी। उसे खुद ही चाय बनाना पड़ेगी। वो बुड़बुड़ाते हुए कमरे से बाहर निकली। लाउंज में गुप्त अंधेरा था। एक पल को उसका जी चाहा वापस कमरे में चली जाए, मगर सर में उठती दर्द की टीसें उसे आगे बढ़ने पर मजबूर कर गई थी। वो किचन में आई, चूल्हा जलाकर उस पर सॉस पैन रखा और दोनों हाथ सीने पर बांध कर पानी की तरफ देखने लगी। उसे खोलते पानी में पत्ती डाली और फ्रिज से दूध निकाल कर कहवे में डालकर पलटी तो वो घबरा गई। उसके हाथ में दूध की देगची लर्जी। अगर वो बर वक्त पलट कर देगची शेल्फ पर न रखती तो यकीनन देगची उसके हाथ से उलट कर जमीन बोस हो चुकी होती। किचन के दरवाजे पर एहसादा वजूद चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए कदम उठाता उसके पास आकर रुका। बहुत चालाक हो गई हो आप, मुझे मिलती ही नहीं, और मैं हूँ चकोर की मानिंद अपने चांद की तलाश में इधर उधर घूमता रहता हूँ। ये कहकर उसने वासला के चेहरे पर आई लटों को पीछे करने के लिए अपना हाथ बढ़ाया। वासला सुगह से पीछे हटी। उसका हाथ शेल्फ पर पड़ी देगची से टकराया और एक जोरदार आवाज गूंजी। अपने कमरे से निकलकर सीढ़ियां उतरता वह जो भी लॉन्च में पहुंचा ही था ठिठक कर रुका और तेजी से किचन की सिमत बढ़ा। वो प्यास की शिद्दत से उठा था और जग लेकर नीचे आया था। शोर नहीं करो, तड़प रहा हूँ तुम्हारे लिए, मगर तुम्हें तो जैसे जर्रा भर भी परवाह नहीं है। पहले उस घामर जैन के साथ शादी करके चली गई और जब वापस आई तो उसके सोग में बैठी रही। तुम्हें मेरा कभी ख्याल नहीं आया। वो वासला की जानिब झुका। वासला ने उसके सीने पर दोनों हाथ रख कर उसे धक्का दिया, मगर वो अपनी जगह से जरा सा हिला था। बख्श दे, मुझे माफ कर दे, अब तो माफ कर दे। जब से मैंने होश संभाला है तब से आप मेरे साथ यही सब करते आए हैं। मेरी इज्जत को, मेरी ज़ात को गंदा करके भी आपका दिल नहीं भरा। मेरी खामोशी को मेरा जुर्म बना दिया आपने। मगर एक बात याद रखिएगा, मैं सिर्फ अपनी माँ की वजह से खामोश थी कि वो बेचारी सदमे से मर जाएंगी कि उनके सगे भतीजे ने उनकी बेटी के साथ। वो कहकर हिचकियों से रोने लगी। चाय उबल उबल कर आधी रह गई थी। कम ऑन यार, अब बस भी करो। हर बार सोचता हूँ कि अब तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, मगर तुम्हें देखते ही खुद पर काबू नहीं रख सकता। चेहरे पर मकरूह मुस्कुराहट सजाए वो आगे बढ़ा। शहवार भाई, मैं आपका गंदा चेहरा और नापाक किरदार सबको दिखा दूंगी। वो उसे धक्का देकर दरवाजे की तरफ बढ़ी, मगर वहां वहाश को खड़ा देख कर वासला का दिल चाहा वो अभी और इसी वक्त मर जाए। वो शर्मिंदगी और निदामत से मरने वाली हो रही थी। शहवार की हालत भी उससे कम नहीं थी। छोटे भाई को यूं सामने देख कर वो बौखला गया था। अरे वहाश, मैं भी अचानक आया था। किचन में वासला अपने लिए चाय बना रही थी। वो कमीनी हंसी हंसते हुए कह रहा था। इससे पहले कि शहवार अपनी बात मुकम्मल करता, वहाज आगे बढ़ा और पूरी कुव्वत से शहवार के मुंह पर थप्पड़ रसीद कर दिया। शहवार इस हमले के लिए तैयार कब था। वो लड़खड़ा कर किचन के फर्श पर गिरा। आप मेरे भाई हैं, मेरे भाई जिन्हें मैं आइडियलाइज करता था। हमेशा आपकी तरह बनने की कोशिश की, मगर मुझे क्या मालूम था मेरा ये खुशबुओं में बसा भाई किस कदर ताफुन ज़दा है, किस कदर गंदा है। वह आज शदीद गुस्से में था। उसका बस नहीं चल रहा था कि शहवार का गला घोंट दे। उसने गुस्से से मुठियां भींच रखी थीं। गुस्से की शिद्दत से उसकी आंखें लाल अंगारा हो रही थीं। वासला की सिसकियां किचन की खामोशी को तोड़ रही थीं। वह शदीद तैश में खड़ा था। तो मेरी बात तो सुनो, मीर शहवार ने फर्श से उठते हुए कहा। दूर रहे मुझसे, मेरा कोई ताल्लुक नहीं है आपसे। आज से आप मेरे कुछ नहीं लगते। रहम नहीं आया आपको इस पर, तरस नहीं आया आपको। उसने रोती हुई वासला का बाजू पकड़कर शहवार के सामने किया। ये इस घर की मकीन है, हम इसकी इज्जत के मुहाफिज बने, ना कि लुटेरे। सोच भी कैसे लिया आपने। उसने गमो गुस्से से अपने बालों को मुठियों में जकड़ा। शहवार ये झूठ बोल रही है, असल मामला कुछ और है। इससे पहले कि शहवार की बात मुकम्मल होती, वहाज ने काटदार निगाहों से उसे देखा। वो खामोश हो गया। तुम अपने कमरे में जाओ, वहाज ने धाड़ कर वासला को कहा। वासला जो बुत बनी खड़ी थी भाग कर अपने कमरे में गई और वो अपने कमरे में पहुंचकर बेड पर औंधे मुंह गिरी। जारों की तार रो रही थी। जो राज वो सालों से छुपाए बैठी थी वो वहाज पर अफशा हो गया था। उस रात मीर हाउस के तीन नफ्स कांटों पर चलते हुए जाग रहे थे। वासला, वहाज और शहवार। वहाज क्या करेगा। वो सुबह सबको बता देगा क्या। मामू का क्या रद्द अमल होगा। ममाली का क्या रद्द अमल होगा। रिदा भाभी, वो सोच सोच कर थक गई थी, मगर कोई सिरा उसके हाथ ना आ रहा था। अगले दिन वासला अपने कमरे से बाहर ना निकली थी। सूरज तुलू होकर अब ढलने के करीब था, मगर वो अपने कमरे में बेसुध पड़ी थी। शाम के साए गहरे हो रहे थे जब उसके दरवाजे को किसी ने खटखटाया। उसने नीम वाह होकर देखा। वहाज कमरे में दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर बला की संजीदगी थी। वासला वहाज को देख कर उठ खड़ी हुई। वो अपने हाथों को मसल रही थी। वहाज आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ उसके करीब आया। मैं नहीं पूछूंगा कब क्यों कैसे, कब क्यों क्या कैसे हुआ, बस मेरी इल्तिजा है इस बात को यहीं दफन कर दो। बाबा ये सदमा नहीं सह पाएंगे। रिदा भाभी घर में एक तूफान बर्पा हो जाएगा। वहाज ने
اس کی پلکوں پر چمکتے موتی دیکھے۔ واصلہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ گھر خراب نہ ہو، ماموں کو دکھ نہ ہو، بچے ڈسٹرب نہ ہو، اعتبار نہ ٹوٹے، خاص کر اسے ایک اور ذلت کا سامنا نہ کرنا پڑے، اسی لیے تو وہ خاموش تھی۔ اسی لیے تو وہ اس گھر سے جانا چاہتی تھی اور کامیاب بھی رہی تھی، مگر قسمت کی ستم ظریفی وہ ایک بار پھر اس گھر میں آ گئی تھی۔ میں نے ایک فیصلہ کیا ہے اور جلد ماما بابا کو اسے آگاہ کر دوں گا، چاہے تم اعتراض کرو، اب میں کچھ نہ سنوں گا۔ اسے کہہ کر اس کی جانب دیکھا تو وہ نظریں جھکا گئی۔ تمہارے ذہن سے شادی کے پیچھے بھی یہ وجہ تھی؟ وحاش نے پوچھا۔ واصلہ نے اس بات میں سر ہلایا تو وہ بالوں میں انگلیاں جکڑ کر رہ گیا۔ آپ پلیز مجھ پر ایک احسان کریں، مجھے گرلز ہاسٹل بھیج دیں، واصلہ نے التجا کی۔ جس کے سر پر صاحبان نہ ہو وہ یوں ہی در بدر ہوتے ہیں۔ اس گھر کو بکھرنے سے بچانے کے لیے ہی میں نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور پہلے بھی خاموش رہی۔ وہ اپنی بات مکمل کر کے وحاش کی جانب دیکھ رہی تھی۔ وحاش صوفے پر جا بیٹھا۔ میں نے تم سے شادی کا فیصلہ کر لیا ہے اور تم لاکھ چیخو چلاؤ، میں تمہاری ایک نہ سنوں گا، وحاش نے اطمینان سے کہا۔ میں آپ سے کسی صورت شادی نہیں کروں گی، اسے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ بولتی، دروازہ کھلا اور میر آصف مولوی صاحب کی میت کمرے میں داخل ہوئے۔ ان کے پیچھے فائزہ اور ردا بھی تھیں۔ انہوں نے اس کے سر پر سرخ دوپٹہ اڑایا۔ ماموں میری بات سنیں، اسے کہنا چاہا۔ چپ، میری بیٹی میرا مان نہیں توڑے گی۔ انہوں نے اس کے سر پر سرخ چادر اڑائی اور اسے گلے سے لگا لیا۔ وحاج آپ سب جانتے ہیں، اسے کچھ کہنا چاہا تو وحاج نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ میر شہوار کمرے میں داخل ہوا تو وحاج ضبط کرتے ہوئے رخ پھیر گیا۔ ایجاب و قبول کے بعد واصلہ نے نکاح نامے پر دستخط کیے اور پین میز پر رکھ دیا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ فائزہ بیگم نے اسے گلے سے لگا لیا اور ڈھیروں دعائیں دیں۔ ردا شہوار کا بازو پکڑے کھڑی تھی۔ شہوار نے مبارک کو وحاج کو کہا تو وحاج نے خیر مبارک سپاٹ لہجے میں کہا اور رخ موڑ لیا۔ شہوار واصلہ پر سرد نگاہ ڈال کر باہر نکل گیا۔ ردا بھی اس کے پیچھے لپکی۔ میر آصف مولوی صاحب کو چھوڑنے باہر گئے ہیں، میں تمہارے لیے ناشتہ بھجواتی ہوں۔ فائزہ کو یاد آیا واصلہ نے صبح سے کچھ نہیں کھایا ہوا ہے، وہ کہہ کر باہر نکل گئی۔ ان کے جاتے ہی واصلہ نے سر پر اوڑھے ہوئے سرخ دوپٹے کو جھٹکے سے اتارا اور گولا بنا کر وحاش کے قریب گرا دیا جہاں وہ کچھ دیر پہلے بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ کیا مذاق ہے؟ وہ غصے سے بولی۔ کون سا مذاق؟ وحاش کے ماتھے پر بلوں کا اضافہ ہوا۔ مجھے آپ سے شادی نہیں کرنی تھی، لیکن اب تو شادی ہو گئی، وہ کہتا ہوا اٹھ کر کھڑا ہوا۔ واصلہ اسے دیکھتے ہوئے بے دردی سے اپنے ہونٹوں کو دانتوں سے کچلنے لگی۔ میں تمہیں یہاں نہیں رکھوں گا، اپنے ساتھ لے جاؤں گا، ہمیں 8 بجے نکلنا ہے، جو بھی ضروری چیزیں ہیں وہ لے لو۔ وہ جتنی بے چینی میں تھی وہ اتنے ہی اطمینان سے بول رہا تھا۔ وحاج میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی، وہ نروٹھے انداز میں بولی۔ کسی ہاسٹل میں چلی جاؤں گی، کہیں بھی چلی جاؤں گی، اتنی بڑی دنیا میں میرے لیے کہیں تو جگہ ہوگی، جگہ ہے نا میرے گھر میں۔ وہ کہتے ہوئے قریب آیا اور اس کے ہاتھ تھام کر اپنے دل کے عین مقام پر رکھا۔ اور یہاں واصلہ نے اس کے ہاتھ کی گرفت سے اپنا ہاتھ نکالنا چاہا، مگر وحاج کی گرفت اور بھی سخت ہو چکی تھی۔ واصلہ نے نظریں اٹھا کر شکوہ کنار نظروں سے وحاج کی طرف دیکھا۔ آپ خود کو کیا سمجھتے ہیں؟ بہت مہان ہیں آپ، بہت عظیم ہیں، سب کچھ جان کر بھی مجھ سے شادی کا ڈرامہ کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ آپ جیسا کوئی اس روئے زمین پر مرد نہیں؟ وہ ایک ایک لفظ چھپا کر بول رہی تھی۔ وحاج کا چہرہ ہنوز سپاٹ تھا۔ کہہ لیا جو تم نے کہنا تھا، یا کچھ اور بھی کہنا ہے؟ جو بھی کہنا ہے ابھی اور اسی وقت کہہ دو، کیونکہ اس کے بعد میں تمہاری کوئی بھی فضول بکواس نہیں سنوں گا۔ فضول بات نہیں کر رہی ہوں، وہ نخوت سے بولی اور اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے چھڑانے کی کوشش کی۔ یہ شادی ڈرامہ نہیں ہے، آج کے بعد تم نے ہمارے اس مقدس رشتے کی توہین کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اور جہاں تک سب جاننے کی بات ہے تو میں بس اتنا جانتا ہوں، میں تم سے محبت کرتا ہوں، تمہاری تمام تر بے اعتنائیوں اور بے وقوفیوں کے باوجود تم سے عشق کرنے لگا ہوں۔ اس کا لہجہ اس کے دل کی سچائی بیان کر رہا تھا۔ ہر بار یہی سنا، مجھے شادی نہیں کرنی، پر پتہ نہیں مجھے کیوں لگتا تھا تم میرے پاس آؤ گی میری بن کر۔ میری محبت کی سچائی بہت جلد تم پر آشکار ہو جائے گی۔ اور جہاں تک بات شہوار بھائی کی ہے، وہ رکا اور دوسرے ہاتھ کی انگلی کو ہاتھ پر پھیرا۔ معافی بہت چھوٹا لفظ ہے، انفیکٹ ہر لفظ بہت چھوٹا ہے، اس لیے اس بات کو یہ ہمیشہ کے لیے یہیں دفن کر کے جانا۔ میں یاد نہیں کرنا چاہتا کہ میں نے کیا سنا تھا، بہتر ہے تم بھی ماضی کو بھول جاؤ۔ تم اب میر وحاج کی بیوی ہو، کسی کی تیکھی نظر بھی تم پر پڑی میں اس کی آنکھیں نکال دوں گا۔ واصلہ بالآخر اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ کی گرفت سے نکالنے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ یہ سب اتنا آسان نہیں ہے، وہ آہستگی سے بولی۔ وہ بہت تھک چکی تھی، ذہنی بھی جسمانی بھی۔ وہ تھکے تھکے انداز میں کہتی واپس صوفے پر بیٹھ گئی۔ مشکل بھی نہیں ہوگا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ وحاج اس کے قریب آ بیٹھا۔ واصلہ مجھے زیادہ باتیں نہیں آتی ہیں، مگر ایک بات یاد رکھنا، تم میرے لیے بہت خاص ہو، بہت پاکیزہ، معطر اور صاف، تم انمول ہو۔ کاش میرے بس میں ہوتا تو میں تمہیں اپنا دل نکال کر دکھا دیتا۔ میں تمہیں یہاں نہیں رکھوں گا، میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ آج سے تمہارا ہر رشتہ اور تعلق میں ہوں، ماں، دوست، شوہر، سب کچھ۔ میں تمہیں عزت و احترام دوں گا۔ ایک بار تم ڈی ایس پی وحاج پر اعتبار تو کر کے دیکھو، میں تمہیں کبھی نا امید نہیں کروں گا۔ وحاج نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ واصلہ نے اس کی آنکھوں میں جھانکا جہاں سچائی کی جھلک تھی۔ واصلہ اس کے ہاتھوں پر
मुंह रख कर रो दी। उसकी जिंदगी पर शायद तारीकियों के बादल छटने लगे थे। उसे अंधेरे में जुगनू टिमटिमाते नजर आ रहे थे। जिंदगी गुजारने के लिए मोहब्बत के साथ साथ किसी हमदर्द और गुसार की जरूरत होती है, जो उसे मिल गया था। उसे जीना था। एक बार फिर जीने की उमंग उसके मन में अंगड़ाई ले रही थी। जिंदगी की कठिन राहों में उसे हमसफर मिल रहा था, जिससे उन राहों पर उसके साथ चलकर उन्हें सहल बना दिया था। वो एक बार फिर शिद्दत जज्बात से रो दी थी। वहाज ने आगे बढ़कर उसे सीने से लगा लिया। उससे पीछे हटना चाहा, मगर वहाज ने उसकी कोशिश नाकाम बना दी। वहाज वासला के लबों से निकला, देख लो, मंगनी मेरी वासला दुआ से हुई थी, मगर कभी उसकी एक तस्वीर तक पास नहीं रखी। तुम्हारी तस्वीर मेरी आंखों और दिल में बसी है, और मोबाइल में भी तुम ही हो। उसे हाथ बढ़ाकर मोबाइल उसके सामने किया। दुआ और वहाज की मंगनी पर ली जाने वाली तस्वीर स्क्रीन पर जगमगा रही थी। वासला ने उसे घूरा तो उसे हाथ बढ़ाकर उसे सीने से लगा लिया। वासला ने भी तमानियत से सर उसके सीने पर टिका दिया। 400 खुशियों की बरसात थी। वो दूर कहीं आसमानों पर शाहीन की रूह वासला को मजबूत सहारे के सुपुर्द होता देख कर मुस्कुरा रही थी। जिससे मोहब्बत हो वो खुशी और सुकून का बायस बन जाते हैं। जैन उसकी खुशी था। अब उसे वहाज के लफ्ज़ों की सच्चाई पर यकीन हो रहा था। उसे मुस्कुरा कर देखा, जैसे जैन उसका साथ वहाज के हाथों में थमाकर खुश हो। आप ही आज से मेरे जैन अली हैं, मेरी खुशियों के जामिन और मेरी इज्जत के मुहाफिज। उसने बढ़ते जज्बात से कहा तो वहाज ने उसे मजबूती से थाम लिया। 400 खुशियों की बरसात थी। वासला ने पुरसकून होकर वहाज के कंधे पर सर रखा। जीस्त के सफ़र में मोहब्बत फातेह ठहरी थी, और ये आलिम फातेह मोहब्बत।